कि वेट करना पड़ा आप लोग को, बिकॉज़ हम काफ़ी लोगों का इंतज़ार कर रहे थे. इंशाल्लाह काफ़ी लोग आ चुके हैं तो हम स्टार्ट कर लेंगे. अस्सलाम वालेकुम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं आप सबका इस्लामी तरीके से इस्तकबाल करता हूँ. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. आज की इस महफिल का आगाज करने से पहले मैं आप सबको मरकज अल मनार का तारुफ कराना चाहता हूँ. मरकज अल मनार एक दावती इदारा है जो शेख हिंद बिनत मखतूम बिन जुमा अल मखतूम, शरीक हयात शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम, वाइस प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूएई एंड रूलर ऑफ दुबई की सरपरस्ती के तहत चलता है. मरकज़ अल मनार सन 2006 में कायम हुआ और बुनियादी तौर पर ये एक इस्लामी इदारा है जो कुरान और सुन्नत की तालीम को कई तरह से लोगों में आम करता है. मरकज़ के अहम एक्टिविटीज़ कुछ इस तरह हैं. इस्लामिक वीकेंड मदरसा जो इंग्लिश में होता है, जिसे तरबिया इस्लामिक वीकेंड स्कूल कहते हैं. कुरानिक क्लासेस, मरकज़ मुख्तलिफ ज़ुबानों में कई इस्लामी प्रोग्राम्स, वर्कशॉप्स, लेक्चर्स और कॉन्फ्रेंसेस मुनक़िद करता है. ख़ास तौर पर खलीज की सबसे बड़ी इस्लामिक कॉन्फ्रेंस दुबई इंटरनेशनल पीस कन्वेंशन का ऑर्गेनाइज़र रह चुका है. मरकज़ अल मनार हफ्तावारी और महाना लेक्चर्स और क्लासेस भी मुनक़िद करता है. मरकज़ अल मनार की मस्जिद में जुमा खुतबा का भी इंतज़ाम होता है, जिसमें मुकामी और बैन अल-अक़वामी मुकर्ररीन अंग्रेज़ी ज़ुबान में खिताब फरमाते हैं. मरकज़ के मज़ीद प्रोग्राम्स की मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट भी विज़िट कर सकते हैं, www.almanarcenter.com. और ना वक्त लेते हुए मैं आप सब के सामने आज के हमारे मुकर्रर का तारुफ पेश करना चाहता हूँ, एडवोकेट फैज सैयद. आप इस्लामिक रिसर्च सेंटर औरंगाबाद के बानी व सदर हैं, अल-हुदा एजुकेशनल फाउंडेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर, और आपको कई दीगर इस्लामी तंजीमों की सदारत भी हासिल है. आप एक आलिम हैं और उसके साथ साथ आपने काफ़ी एजुकेशनल डिग्रीज भी हासिल की है, जैसे कि बैचलर्स ऑफ साइंस इन कंप्यूटर्स, मास्टर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, बैचलर्स ऑफ जनरल लॉ एंड बैचलर्स ऑफ लॉ. आपने कई पब्लिक टॉक्स दिए हैं जो उमूमन सवाल व जवाब की नशिस्त के साथ होते हैं और ये सब YouTube पर मौजूद हैं. इन्होंने 1500 से ज़्यादा लेक्चर्स मुख्तलिफ उनवानात पर उर्दू, हिंदी और इंग्लिश ज़ुबानों में दिए हैं. आपके और मालूमात हासिल करने के लिए आप इनका फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल भी विज़िट कर सकते हैं. मैं दावत देना चाहता हूँ एडवोकेट फैज सैयद को कि वो स्टेज पर आए और आज के इस उनवान रमज़ान में करने वाले आमाल पर अपनी तकरीर पेश करें. एडवोकेट सैयद फैज. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال عز وجل في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اما بعد, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए लायक व ज़ेबा है जो तमाम जहानों का बनाने वाला और उसे पालने वाला है, और दरूद व सलाम उसके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर. मैं आप सबका इस्तकबाल इस्लामी तर्ज़ से करता हूँ. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु. अल्हम्दुलिल्लाह
ہم جو ہے اس رمضان کے مبارک مہینے بہرحال یہ مہینہ رمضان کا مبارک مہینہ گزر رہا ہے اور اسی مہینے کے اندر ہم جو ہے جمع ہوئے ہیں چند باتیں سننے کے لیے کہ رمضان میں کرنے والے اعمال. ویسے انشاءاللہ عزیز جو باتیں میں آج آپ کے سامنے رکھوں گا وہ وہی باتیں ہوں گی جو ہم بار بار سنتے ہیں, لیکن انسانی فطرت کا ایک تقاضا ہے وہ یہ ہے کہ انسان چیزوں کو بھول جاتا ہے, تو اگر اس کو بار بار چیزیں یاد دہانی کرا دی جائے کہ ارے یہ کام کرنا ہے تو نیچرل ہے وہ ایک ریویژن ہو جاتا ہے اور انسان اس کام کی طرف بڑھتا ہے. اور اس فطرت کا مشاہدہ, اس کو ایکسپیریمنٹ یا آپ اس طرح سے جو ہے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں کہ دن بھر میں آپ کو اپنے بچے سے کام کروانا ہے, اس کو صبح اسکول جانا ہے, اس کے آنے کے بعد ہوم ورک کرنا ہے, اس کے بعد عربی جانا ہے, جو بھی ہے ہر روز, لیکن آپ کو کئی بار دہرانا پڑتا ہے اور ان کئی بار دہرانے کے بعد بھی اس کا وہی جواب ہوتا ہے اور وہی کام کرتا ہے جو نہیں کرنا چاہیے, لیکن آپ بار بار ریپیٹ کرتے ہیں. یہ انسانی فطرت کا تقاضا ہے, وہ چیزوں کو بھول جاتا ہے اور بار بار یاد دلانے کے بعد ہی اسے چیزیں یاد ہوتی ہیں. تو لہٰذا میرا درس آج کا کوئی نئی چیز انشاءاللہ نہیں ہوگا, یہ وہی ساری باتیں ہوں گی جو آپ بار بار مختلف علماء کی تقریروں میں سن چکے ہیں. لیکن قرآن کی اس آیت کے تحت جو ہے فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین, کہ ذکر کر دیا کہ جائے نبی, ذکر کرنا مومنوں کے لیے نفع بخش ہوتا ہے, فائدہ مند ہوتا ہے. تو ایک یاد دہانی ہے پھر سے یہ ایک لیکچر کی, رمضان میں کیا اعمال ہم کریں. میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رمضان کے فضائل کی رکھتے جاؤں گا اور وہ فضائل میں خود بخود کچھ اعمال کا تذکر آتا جائیں گا کہ یہ کرنا ہے یا فلاں چیز کرنا ہے, انشاءاللہ عزیز وہ باتیں رکھوں گا. اور آخری میں ایک سم اپ کی شکل میں ایک ترتیب میں 15 نکات ایسے رکھوں گا جو ان فضائل سے ثابت ہوں گے کہ رمضان میں یہ کام کرنا چاہیے. ٹھیک, ایسا ہو سکتا ہے کہ بہت ساری باتیں جب ہم دیکھیں ہم سے نہ ہو پائے مصروفیت کی وجہ سے. فرائض تو ایک الگ چیز ہے, لیکن کچھ باتیں اس میں ایسی ہوں گی جو نوافل یا سنت موقع ہے, سنتوں کے تعلق سے, لیکن ہمیں اس کی جستجو ضرور کرنا ہے کہ کاش میرے پاس وقت ہوتا تو میں ضرور کرتا. یہ بھی ایک بڑی اہم چیز ہے اندر کی. اسی طرح کچھ عمل ایسے جن کو ہم کبھی کبھار اس کو اہمیت نہیں دیتے یا سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, تو ایک ریویژن ہو جائیں گے, نہیں یہ عمل بڑے اہم ہیں اس کو کرنے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے. ٹھیک, ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ مصروفیات کے علاوہ ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اتنی لازم ہوتی ہے دنیا کی زندگی کے اعتبار سے کہ ہم اگر یہ کریں تو فلاں چیز چھوٹ جاتی ہے, تو اس کے لیے ہم ایڈجسٹمنٹ کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے کہ ہم کسی نہ کسی طرح چیزوں کو آگے پیچھے کر کے رمضان میں ان چیزوں کو کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ اگر ہم ایسا کچھ سوچیں گے کہ کاش ایسا کبھی ہو کہ ایک رمضان میں انڈیا چلے جاؤں یا کوئی اور بھی علاقوں سے ہو, پاکستان ہو, بنگلہ دیش سے ہو, میں وہاں چلے جاؤں اور میں وہاں انشاءاللہ رمضان کو مکمل اس کا جیسا حق ادا کروں گا, میں یہ آپ کو کہتا ہوں آپ نہیں کر پائیں گے. جو کام ہو جاتا ہے روانی کے اندر چلتے ہوئے دنیا وہی درست ہوتا ہے. یاد رکھیے الگ سے شاید ہمیں ٹائم بھی نہ ملے کبھی کہ ہم فری ہو کر کبھی انڈیا جائیں اور پورا رمضان منا پائیں. ٹھیک ہے, تو لہٰذا ہمیں ایک چیز سیکھنی چاہیے کہ ہمیں بہت سارے کاموں کو ایڈجسٹ کرنا ہے آگے پیچھے کر کے ترتیب دے کر. آگے پیچھے کر کے ایڈجسٹ کر کے ان کاموں کو کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. جس کی ایک مثال میں دے سکتا ہوں, اگر آپ میں سے لوکل ٹرینز میں اگر انڈیا میں کسی نے سفر کیا ہوگا تو اس مثال کو سمجھیں گے, یا ٹرینوں میں جنرل ڈبوں میں جہاں ریزرویشن نہیں ہوتا, کبھی سفر کیا تو کوئی آپ سے کہیں گا ارے ڈبا پورا فل ہے آپ نہیں چڑھ سکتے, آپ بولتے بھائی صرف پیر رکھنے کی جگہ دو باقی سب میں کر لیتا ہوں, پھر دوسرا پیر بھی رکھ لیتا ہوں اور ڈیسٹینیشن جہاں پہنچنا ہے پہنچنے تک ایک برتھ پوری اس کی رہتی لیٹا ہوا رہتا ہوں. مطلب ایڈجسٹمنٹس, تھوڑا سا مجھے صرف موقع مل جائے جہاں کیل بھی نہیں جاتی وہاں میں سب کچھ کر دوں گا, بڑا سوراخ بنا سکتا ہوں. تو ایڈجسٹمنٹس ہوتے ہیں کچھ چیزوں کو, ہمیں کچھ چیزیں ہمیں کبھی مہلت اور چھوٹ نہیں ملیں گی, آنکھ بند ہونے تک موت تک ہمیں جو وقت ہے اس میں ایڈجسٹمنٹس کرنا ہی پڑیں گے. آگے اور پیچھے بزنس, جاب, کام, یہ مصروفیات سب ہے, لیکن اس کے بعد بھی کچھ نہ کچھ آگے پیچھے کر کے ہمیں ان چیزوں کو کرنا ہوگا. اب آئیے چند باتیں رمضان کے تعلق سے. رمضان کی جو سب سے بڑی سب سے اہم فضیلت اور اس میں کرنے والا عمل یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مہینے کو اپنی ایک فرض عبادت کے لیے چنا اور اسے روزہ ہم کہتے ہیں, جو ہے صوم جس کو ہم کہیں. تو اللہ رب العزت نے اپنی ایک فرض عبادت کے لیے اس مہینے کا انتخاب کیا. میں سمجھتا ہوں یہ اتنی ہی ایک چیز اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے کافی ہے. سو اتنی ایک چیز یاد رکھی, اس لیے کہ اللہ رب العزت نے 12 مہینوں میں سے ایک مہینے کا اپنی ایک فرض عبادت کے لیے انتخاب کرنا
یہ بہت بڑی فضیلت ہے اس مہینے کی اندر کی. تو ہم میں سے جو شخص صحت پائے, جو شخص صحت پائے اور شرعی عذر نہ ہو, شرعی اعتبار سے کوئی اس میں مسئلہ نہ ہو, تو ضرور بھی ضرور جو ہے روزے رکھے اور روزوں کو ویسا رکھنے کی کوشش کرے جیسا کہ اس کا حق ہے اور وہ قبولیت کو پہنچتے ہیں. جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نے فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے, حدیث قدسی ہے, کہ روزہ میرے لیے ہے, ابن آدم کے تمام عمل اس کے لیے ہوتے ہیں لیکن روزہ میرے لیے, فَإِنَّهُ لِي, روزہ میرے لیے, وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, اور میں اس کا اجر دینے والا ہوں. تو لہٰذا روزہ ڈھالے جہنم کی آنکھ سے. تو تم میں سے کوئی شخص جب روزہ ہو تو وہ گالی گلوچ نہ کرے, بےہودہ باتیں نہ کرے, لڑائی اور جھگڑا نہ کرے, اور اگر کوئی ایسا کرنے آئے تو کہہ دے میں روزے سے ہوں. تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ روزہ قبولیت کنڈیشنل ہے, اس کے پیچھے کچھ ریزنس ہے. وہ روزہ جو اللہ قبول کرے گا, جس کا اجر اللہ دینے والا ہے, اس روزے کے لیے کچھ کنڈیشنس ہے. صرف بھوکے رہنا کافی نہیں ہے, ورنہ ہم بھوکے رہ گئے اور صبح اٹھ کے چلو اب تو بھوکے, اب کیا کرنا ہے. تو سب سے پہلے روزے کو ڈھال بنا لو کام نہ کرنے کے لیے, جہنم کی آنکھ سے نکام. آج بہت روزے سے اور روزے میں بہت غصے میں رہتے ہیں, تو آج کام نہیں ہو سکتا درست, میں آج کم کام کروں گا, کچھ بولے تو جلدی سے میں چڑھ جاؤں گا, تو یہ روزہ کوئی فائدے مند چیز نہیں ہوا پھر ہمارے لیے. ٹھیک ہے, تو روزہ رکھنا ہے اور ویسے رکھنا جیسا اس کا حق ہے. اور اللہ رب العزت نے رمضان کے اس مہینے کو اس عبادت کے لیے, فرض روزوں کے لیے چنا, تو ہمیں چاہیے کہ روزوں کو رکھیں اور جیسا اس کا حق ہے ویسا حق کے ساتھ ان روزوں کو رکھنے کی ہم کوشش کریں. بہت ساری بار ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں اور اتنی کوتاہیاں کرتے ہیں, اللہ رب العزت ہمیں معاف کرے اس معاملے میں, اتنی کوتاہیاں کرتے ہیں کہ نہ زبان پہ قابو, نہ نظروں پر قابو, نہ اسی طرح ہاتھ اور پیر پر قابو, نہ اسی طرح خیالات پر قابو, نہ اسی طرح دیگر جو چیزیں چل رہی ہیں, جو ہاتھ سے ہونے والے گناہ ہیں, پیروں سے ہونے والے گناہ ہیں, نظروں سے ہونے والے, یہ کنٹینیوس چالو, اور پھر ہم روزے سے بھی ہے. تو صرف بھوکا رہنا میں سمجھتا ہوں یہ روزے کا مقصد نہیں ہے, کیونکہ روزے کا ایک مقصد بھی اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں بیان کیا, جو کہ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 میں بیان کیا اور کہا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, روزے تم پر فرض کیے گئے جس طرح سے پچھلی امتوں پر بھی فرض کیے گئے تھے. کوئی نئی چیز, نئی عبادت نہیں ہے. اور پچھلی امتوں کو اگر ہم دیکھیں, یہود و نصارہ کے پاس آج بھی روزے کا تصور ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر اقوام کے اندر جو دیگر مذاہب ہوتے ہیں, فاسٹنگ کا, اپواس کا, روزے کا کچھ نہ کچھ تصور ان کے پاس بھی ہے. عیسائی 40 دن روزہ رکھتے ہیں, یہود 40 دن روزہ رکھتے ہیں, جین لوگ 40 اور 30 دن روزہ رکھتے ہیں, ہندو لوگوں میں روزے کا ایک تصور ہے سب کے. تو پچھلی قوموں کو بھی روزہ دیا گیا, کوئی نئی عبادت نہیں. مقصد کیا ہے اس کا, یہ سن لو پہلے. لعلکم تتقون, تاکہ تم اللہ کا ڈر اور پاس و نیاز اختیار کر سکو. تو روزے کا مقصد ہے تقوی اختیار کرنا. تو روزہ رکھنے کے بعد اس مہینے میں اگر تقوی اختیار نہ کر پائے, لائف چینج نہ کر پائے یہ روزہ اور یہ مہینہ ہمارا, تو پھر وہ روزے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. دیکھیے, اسلام میں بہت سارے اعمال ایسے جو کنڈیشنل ہیں. مثال اگزامپل دیتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا, پہلے مجھے اجازت نہیں ملی تھی, صحیح مسلم کی روایت, قبرستان جانے کی, اب مجھے اجازت دی گئی کہ میں قبرستان جاؤں, تو لہٰذا تم بھی قبرستان جاؤ. مقصد عبرت حاصل کرنے کے لیے, سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک وجہ ہے قبرستان جانے کی. اب اگر کوئی قبرستان جا کے پھر بات چیت کرے, ٹھیٹی ٹھاٹا کرے, اور جو ہے وہاں بھی اس کو عبرت نہ ملے, تو میں سمجھتا ہوں اب کوئی مقصد نہیں قبرستان جانے کا. ایک وجہ ہے عبرت حاصل کرنا. اتنا مالدار تھا, فلاں تھا, بادشاہ تھا, آج کہاں ہیں؟ اسی دھوپ کے نیچے ہیں, اسی دھوپ کے نیچے ہے, اس کی قبر اور کیڑے اور مکوڑے اور پتہ نہیں کیا اس ساتھ ہو رہا ہوں گا, ہے نا. اس سے عبرت حاصل ہوتی ہے انسان کو, تقوا پاس ہو لیا. تو روزے کا مقصد جان لیجیے, روزے کا مقصد ہے اللہ کا ڈر اختیار کرنا. تو اگر ہمارا روزہ یا میرا روزہ یا یہ رمضان مجھ میں کوئی چینجز نہ لا پائے, تقوا والا انسان مجھے نہ بنا پائے, تو میں نے پھر اس رمضان کا, روزے کا کوئی فائدہ نہیں اٹھایا میرے بھائی. صرف رسمی طور سے بھوکا رہا اور رمضان گزر گئے. اور اس بات کو یاد رکھیے, میں ایسا سمجھتا ہوں, اور میں نے اپنی زندگی میں بہت ساری بار اور بہت ساری رمضان جب آئے میں نے اپنے آپ کو تبدیل کیا. کوشش یہ کرے کہ ان چیزوں کو یاد رکھے کہ کیا مجھ میں اچھائیاں ہیں جس کو مجھے بڑھانا ہے, اور کیا مجھ میں برائیاں جس کو اپنے نفس سے نکالنا ہے. اور وہ چیک لسٹ بنا کر ہر رمضان کچھ نہ کچھ اپڈیٹ کرے نیکیوں میں, اور ہر رمضان کچھ نہ کچھ گناہوں کو کم کرنے کا ریزن بنے. اس بات کو ہم ٹھان لیں. مثال اگزامپل دیتا ہوں, میں صرف 5 وقت کی فرض نماز پڑھنے والا انسان ہوں,
لیکن اس رمضان میں نہ صرف پانچ وقت کی فرض نماز پڑھوں گا، موقعدہ کا اضافہ کروں گا، اور سال بھر پھر یہ اضافہ میری زندگی باقی رہیں گا۔ تو گویا اس رمضان نے مجھے فرض کے علاوہ سنت موقعدہ کا عادی بنا دیا، عادت ڈال دی کہ میں یہ کر رہا ہوں۔ اگلا رمضان آیا، کچھ تھوڑا بہت معاملہ کم ہوا، تو پھر اگلا رمضان آیا، پھر میں نے سنت موقعدہ کے علاوہ سنن کا اضافہ کر دیا۔ اس پورے رمضان ایک مہینہ میں نے فرائض، سنت موقعدہ اور سنتوں کا اہتمام کیا، نتیجتاً سارا سال میں نے اب اضافہ کر لیا کہ عبادت کا اپنی نفس کے ساتھ، اور میں فرض ادا کرتا ہوں سنت موقعدہ، اور سنت کی مجھے عادت پڑ چکی ہے۔ ہمارا معاملہ یہ ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کا معاملہ یہ، ہم سب کا معاملہ یہ ہے کہ رمضان کا چاند آتا ہے تو ایسا ہوتا ہے کہ پوری ڈرائی بیٹری، پوری ایم ٹی بیٹری چارج ہونا چالو ہوتی ہے، اور رمضان ختم ہونے کے بعد وہ پھر پوری ایم ٹی ہو جاتی ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے 11 مہینے تک چلتی رہے، پھر 12th مطلب رمضان آ جائے پھر ریچارج ہو، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ مطلب ایک چاند وہ ہوتا ہے، اور بالخصوص انڈیا پاکستان سے جو لوگ ہیں، جب رمضان آتا ہے تو مسجدوں کی حالت سے آپ سمجھتے ہیں، ایک رمضان، ایک چاند وہ آتا ہے جس کو دیکھتے ہی راستے بند کرنے کی نوبت آ جاتی ہے، مسجد اتنی فل ہو جاتی ہے کہ راستے بھی فل ہو جاتے ہیں، اور ایک چاند ایسا آتا ہے کہ اس چاند کے بعد کبھی کبھار مسجد کے امام صاحب کو بولنا پڑتا ہے اقامت دینے، کوئی ایک تو آدمی آؤں باہر بازار سے نکل کے کہ اقامت دو میں عشاء کی نماز پڑھاؤں۔ وہ پہلا چاند ہوتا ہے رمضان کا، اور دوسرا چاند ہوتا ہے شوال کا، ہے نا؟ تو ظاہر سی بات ہے ایک مسلمان رمضان کی رب کی عبادت نہیں کرتا، وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، جو کہ سال بھر مطلوب ہے کہ انسان پانچ وقت کی نمازیں پڑھے اور اس کے علاوہ اور بہت سارے اعمال ہیں۔ تو یہ رمضان ایکچولی ایک ٹریننگ پیریڈ ہے، یاد رکھیے۔ میں ایک مرتبہ ایک لیکچر کے لیے مجھے نان مسلم ایک جو ہے ایک مل تھی، کمپنی تھی، اس میں میں نے کہا، ہم نے یہ کہا کہ ایک موقع دیا جائے، نان مسلم ہوتے ہیں ہم ان کو افطار کرائیں گے اور کچھ اسلام سمجھائیں گے، پرمیشن ملی۔ تو اس کا جو مینیجر تھا اس نے میرا انٹروڈکشن دیا، نان مسلم تھا، تو وہ کھڑے رہ کر اس کی طرف سے بولنے لگا، اور بہت اچھی بات کی اس نے، کہا کہ میرے بھائیوں بندوؤں، یہ جو مولانا صاحب آئے، فیض صاحب، آپ کے سامنے اب کچھ بات رکھیں گے، ان کے دھرم میں، ان کے دین کے اندر ان کو ایک مہینہ ملا ہے۔ ایکچولی یہ مہینہ ایک بہت اچھی ٹریننگ ہوتی ہے ان کی، جیسے ہم تم کو کمپنی میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، نئی چیزیں انٹروڈیوس ہوتی ہیں، تو 2 دن 3 دن اور 4 دن کی ٹریننگ دیتے ہیں، جس کی چھاپ، جس کا اثر تم پر یہ ہوتا ہے کہ پوری زندگی تم لاگو کر دیتے ہو کمپنی میں، جب وہ کام کرتے ہو تو تم وہ چیز سیکھ لیتے ہو۔ فار ایگزامپل کمپنی میں کمپیوٹر کا نیا ماڈیول آیا، سیکھ لیا، جب تک کمپیوٹر رہیں گا وہ کام کرنا ہے۔ تو تم سوچو، بولے نا وہ اپنے نان مسلم کو بولنے کا، تو آپ لوگ سوچئے مسلمانوں کو ان کے دھرم میں ایک مہینے کی ٹریننگ ہر سال ہے بڑے ریویژن کے لیے، 1 منتھ۔ اسی لیے بولے ان کی زندگیاں ایسی چھاپ ہے کہ یہ پوری جو ہے زندگی باقی 11 مہینے اچھے انسان بن کے رہتے ہیں۔ اور واقعی میں ایک ایک اور 2-2 دن کی ٹریننگس آپ لوگ لیتے ہوں گے کمپنیز میں، جب نئی چیزیں ایڈ ہوتی ہیں پوری زندگی چینج کرتی ہے نا، تو پھر کیوں رمضان کے 30 دن ہماری زندگی کو کمپلیٹلی چینج نہیں کر پاتے ہیں؟ اس لیے کہ رمضان کو ہم رسمی مناتے ہیں، اور میں کہتا ہوں ہر چیز رسمی نہیں، حقیقی منائی جائے۔ عید کی قربانی رسمی نہیں ہے کہ جانور کے گردن پہ چھری پھیر دی، حقیقی ہو کہ اللہ میں تیار ہوں اپنا وقت، جان، مال، بیوی، بچے، سب کچھ تیری راہ میں قربان کرنے کے لیے، جیسا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تھا۔ تو رسمی نہیں ہونا چاہیے، حقیقی۔ تو ایک رمضان جب آتا ہے اور میں اس میں روزے رکھتا ہوں، تو میں نے کچھ نہ کچھ اپنی لائف میں اپڈیٹ کرنا ہی چاہیے، اور کچھ نہ کچھ گناہ ایسے ہو جو میری لائف سے نکل جانا چاہیے۔ یہ ہوا تو پھر وہ تقوی والا معاملہ ہوا، لعلکم تتقون، تاکہ تم اللہ کا ڈر، اللہ کا پاس اور لحاظ اختیار کر سکو، یہ اس کا مقصد ہے۔ تو کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ یہ چیز سوچ لیں کہ رمضان کچھ نہ کچھ تبدیلی لانا ہے اپنے نفس کے اندر۔ اور یہ چند اعمال تھے جو مجھ سے چھوٹ رہے تھے، اضافہ کر دوں گا کہ رمضان کے 30 دن اگر کھڑے رہ کے میں نے تراویح سنی اور یہ قرآن ختم کیا، یا آدھا قرآن ختم کیا، یا 10 پارے ختم کیے، یا 5 پارے میرے ہو پائے، تو اب اس معمول کو 11 مہینے باقی رکھوں گا انشاءاللہ۔ اگر ایک قرآن ختم کیا تو آنے والے سال ایک تفسیر ختم کروں گا انشاءاللہ، ایک قرآن ہو گیا اب ایک تفسیر ختم کروں گا، اگلے سال کو یہ ایک اور تفسیر لوں گا، اس کو اٹھا کر اس کو پڑھوں گا۔ الحمدللہ انگلش اور اردو میں تو اتنی تفاسیر اور دیگر زبانوں میں بات چکی ہے ماشاءاللہ، جسی کو کہتے ہیں۔ تو یہ تبدیلی لانے والی چیز ہو، یاد رکھیے۔ یہ نہ ہو کہ رسمی طور سے رمضان آیا، منایا، روزہ رکھا، عید آئی، زندگی جیسی تھی ویسی شروع ہو گئی، بلکہ اس میں چینج ہونا چاہیے، یاد رکھیے۔ ایک ایگزامپل دیتا ہوں مثال صرف سمجھنے کے لیے۔ ایک مرتبہ ایک شخص، اس کے پاس ایک گھوڑا ہوتا ہے اور وہ اس گھوڑے پہ سواری کرتا ہے۔ اس گھوڑے کی ایک برائی ہوتی ہے، جانوروں میں یاد رکھیے کچھ برائیاں ہوتی ہیں، اور وہ نسلاً ٹرانسفر بھی ہوتی ہے، جینیٹیکلی وہ آگے چلتی جاتی۔ اس گھوڑے میں برائی یہ تھی اس کی، جب بھی وہ پیشاب کرتا تو اس کو سونگتا۔ اب وہ چلانے والا کتنا بھی اس کو روکو پھر کیا کرتا،
برابر پلٹ کے سونگتا ہوں، پریشان ہو جاتا کتنا میرا عجیب گندا گھوڑا ہے، ہر بار اس طرح کی حرکت کرتا ہے اور سونگتا ہے۔ ایک بار ایک دوسرا آدمی اس کے بازو آتا ہے، ایک دوسرا ٹریولر، وہ کہتا ہے تمہارا گھوڑا یہ گندی حرکت کرتا ہے، میرے پاس بھیجو اس کو، میں اس کو بتاتا ہوں۔ وہ سوار خطرناک رہتا ہے تھوڑا، وہ جب گھوڑے پہ بیٹھتا اور گھوڑا سونگنے کی طرف جاتا ہے، پیشاب کو ایسا ضرب ایسی مار مارتا ہے کہ گھوڑا سیدھا ہو جاتا ہے کہ نہیں یہ چلانے والا خطرناک ہے، بہت مارتا ہے، سیدھا چلو۔ اب ہوتا یہ کہ وہ سیدھا چلتا ہے، کئی دیر کے بعد یا کئی دنوں کے بعد وہ دوسرا آدمی کہتا ہے، پہلا آدمی جس نے گھوڑے کی اصلاح کی وہ کہتا ہے دوسرے آدمی جو اس کا مالک تھا، تمہارا گھوڑا اب سدھر گیا بھائی، اب تم لے لو اس کو، اب نہیں کرتا ہے وہ گندی حرکت جو پہلے کرتا تھا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے شکریہ۔ وہ جیسے ہی چالک بدلتا ہے، چلانے والا بدلتا ہے، وہ گھوڑا جیسے ہی دیکھتا ہے کہ میرا مالک آ گیا، پورا بھاگتا ہے، جہاں جہاں پیشاب کے سونگنا چالو کر دیتا ہے، ریٹرن۔ تو ویسا نہیں ہونا کہ رمضان آ گئے تو تھوڑا سا معاملہ، نماز، روزے، نظریں نیچی سب، اور رمضان جاتے پھر وہ گھوڑے جیسا واپس وہ برائیاں جا نہیں ریپیٹ نہیں، بولے ایک مہینہ برداشت کیا، اب کیسا، اب تو پورا بدلہ لینا پڑیں گا نا ایک مہینے کا۔ تو پھر رمضان نے کوئی فائدہ نہیں، یہ میں بتانا چاہوں، فائدہ نہیں دیا ہم کو، یوز لیس، بیکار رہے ہمارے لیے رمضان۔ اور ایک ٹریننگ پیریڈ جو اللہ رب العزت نے دیا تھا، کمپنیوں کی دو دو اور ایک ایک دن کی ٹریننگ، تین تین گھنٹے کے ورک شاپس ہماری لائف چینج کر دیتے ہیں، جاب پروفائل چینج کر دیتے ہیں، تو ایک مہینے کا رمضان کیسے ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی نہیں بدل سکتا ہے؟ جب ایک مہینہ میں چھوڑے رہا برائی سے، تو یہ ٹریننگ لینے کے بعد 11 مہینے میں برائی مجھ میں آنا ہی نہیں چاہیے۔ ایک پریکٹیکل ایگزامپل، آپ لوگ زیادہ سمجھ سکتے ہیں جو لوگ جاب کرتے ہیں۔ بہرحال تو رمضان کو رسمی نہیں منانا ہے، حقیقی منانا ہے، یاد رکھیے۔ دوسرا، رمضان میں جو ہے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم عمرہ کریں، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان میں کیا گیا عمرہ یہ حج کے برابر ہوتا ہے ثواب کے اعتبار سے۔ تو اللہ رب العزت نے جس کو مال اور دولت دے رکھی ہو، سفر کی سہولتیں دے رکھی ہو، صحت بھی دے رکھی ہو، ضرور کوشش کرے۔ اور میں سمجھتا ہوں عمرے کے لیے تو بہت آسان ہے، آپ لوگوں کے لیے تو اور بھی زیادہ آسان ہے، نزدیک بھی ہے اور سفر بھی بہت سہولت ہے ماشاء اللہ، آج کل تو اتنی اچھی اس کی کوئی انتہا نہیں۔ کوشش کرے، اللہ نے اگر سہولت دی، تمام چیزیں ہو تو ضرور کرے، اس لیے کہ اس مہینے کیا گیا عمرہ حج کے برابر ثواب دیتا ہے۔ آئیے اسی طرح جو ہے متفق علیہ روایت ہے، صحیح بخاری و صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رمضان کی فضیلت ہے، اور اس میں ایک بڑی اہم ایک میسج بھی ہے۔ آپ نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی، وہ فرماتے ہیں رمضان کا مہینہ آتے ہی جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے اور ایک بھی بند نہیں ہوتا، اور جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے اور ایک بھی کھلا نہیں ہوتا ہے۔ اور ہم جانتے ہیں جنت کے 8 دروازے اور جہنم کے 7 دروازے، اس لیے کہ اللہ کی رحمت بڑی ہے، یاد رکھیے، اس کے عذاب سے اور اس کی سزا سے، تو سارے دروازے کھلے ہیں۔ اور آگے فرمایا، تمام سرکش جن اور شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں، مطلب بہکانے والا بھی موجود نہیں اب تو، شیطان وساوس کے ذریعے ستاتا ہے۔ اب ایک آفر گولڈن چل رہا ہے، گولڈن آفر اللہ نے دیا، لیکن شیطان بھی اگر کھلا ہو تو بہت مشکل ہوں گی اس پہ چلنے میں۔ اب آفر ایسا ہے، گولڈن ہے، کہ تم کو ٹریننگ ایسی لینا ہے کہ کوئی ڈسٹرب کرنے والا بھی نہیں ہے، اور سارے دروازے کھلے مطلب اللہ کی رحمت عام ہے، جہنم کے دروازے بند ہیں مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس مہینے کو مغفرت کا مہینہ بنا سکتا ہے اگر تم ایسے اعمال کر کے آ جاؤ تو۔ اور دروازے کھلے ہونے کا کیا معنی ہے؟ کبھی کبھار ہم سوچیں گے دروازے تو آسمان میں کھلے، پھر یہاں کیا ہوا ہے؟ میں ایک مثال دیتا ہوں، بہت سارے علاقے ایسے تھے، جس علاقے سے میں بھی آتا ہوں، وہاں 3 سال سے ہمارے پاس پچھلے 3 سالوں سے بارش نہیں تھی۔ اب اگر 3 سال کی بارش کے بعد ایک اچھی بارش ہوتی ہے، اور کوئی یہ کہتا ہے کہ اورنگ آباد سے قریب ایک ڈیم ہے، اس کے سارے دروازے کھول دیے گئے ہیں، تو اورنگ آباد کے لوگوں کو بہت خوشی ہوتی ہے، اس لیے کہ ایکسس پانی ہو چکا ہے، اس لیے بہانا پڑ رہا ہے دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ ایک خوشی کا تصور ہوتا ہے کہ ماشاء اللہ پانی اتنا زیادہ ہو، ڈیم کے دروازے کھلے، مطلب ایکسس واٹر ہے، اوور فلو ہے، اس کو بہانا پڑ رہا ہے، تو خوشی ہوتی ہے کہ اگلے سال اچھا جانے والا ہے، کھیتی باڑی اچھی ہوں گی، دروازے کھلے وہاں خوشی ہوتی ہے شہر والوں کو، یہی ہوتا ہے، دروازے کھلے جنت کے، لیکن ہمیں خوشی محسوس ہونی چاہیے، مطلب ایک ایسا مہینہ ہم پر آیا ہے جو مہینہ اس میں داخل کر سکتا ہے، ایسے اعمال ہم کر کے اپنے رب کو راضی کر سکتے ہیں جس سے ہم اس سے بچ سکتے ہیں جس کو اللہ نے اس مہینے میں بند کر دیا، اور وہ ہے جہنم، اور ایسے اعمال کر سکتے ہیں جس کی بنیاد پر ہم داخل ہو سکتے ہیں وہاں، جو کھلا ہے وہ ہے جنت، اور پھر بہکانے والا بھی تو بند ہے۔
ورنہ اگر شیطان کھلا ہو تو بہت بار مشکل ہو جاتی ہے، وہ وساوس ڈال دیتا ہے، بہلا دیتا ہے، پھسلا دیتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا کرتا ہے، ماشاءاللہ وہ بھی بند ہے۔ تو لہٰذا ایسا مہینہ جس میں بہکانے والا بند ہے، سب سے ایکسپیرینس ہولڈر جو لوگوں کو گمراہ کرتا ہے وہ بند ہے، سرکس جنوں شیاطین قید ہیں، زنجیریں ڈال دی گئی ہیں، اور اس کے بعد بھی کوئی انسان اپنی لائف نہ چینج کر سکے، رمضان میں عبادتیں نہ کر سکے، رب کو خوش نہ کر سکے، اس کے سامنے آہ اور بکا، رو کر، گڑ گڑا کر، توبہ کر کے، استغفار کر کے، دعائیں مانگ مانگ کر اپنے آپ کو جو ہے جنت کا مستحق نہ بنائیں، تو یہ تو ایک بہت بڑی، اسے کہیں گے ایک بد نصیب رہا وہ شخص جس کو رمضان تو ملے لیکن اس کا حقیقی فائدہ وہ نہیں اٹھا پایا۔ ورنہ رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کیفیت ہوتی تھی آپ کو پتا ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے، ابن ماجہ کی ایک روایت ہے کہ رمضان کا مہینہ آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو جمع کرتے، کچھ نہ واز کرتے، لوگ جمع ہو جاتے کہ کس لیے جمع کیا گیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو کہتے کہ دیکھو ایک مہینہ تم پر آ رہا ہے، ابھی رمضان آیا نہیں تھا، ایڈوانس پلاننگ آ رہا ہے، اور اس میں فلاں فلاں ایک رات آنے والی ہے، اور وہ میں انشاءاللہ آگے تفصیلات دوں گا۔ تو پہلے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پلان کرتے تھے اس مہینے کے لیے کہ وہ مہینہ آ رہا ہے، اس کے اندر ہم کو یہ عمل کرنا ہے، مطلب رمضان سے پہلے اس کی پلاننگ ہو رہی تھی۔ تو ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ہم لوگ رمضان آتا ہے اور اس کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کر پاتے، اور یہ رمضان لائف ہماری چینج نہیں کر پاتا، اور جو ہے شیطان اس میں بند ہے، جنت کے دروازے کھلے ہیں، جہنم کے دروازے جو بند کر دیے گئے، تو ہمیں چاہیے کہ اس رمضان کے پہلے اس کی جو ہے وہ کر لے کہ رمضان آ رہا ہے، اس میں ہمیں کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اور اپنی زندگی کو ہم کیسے تبدیل کریں گے۔ یاد رکھیے یہ بہت اہم چیز ہے، یہ زرین موقع جسے کہتے ہیں نا، ایک گولڈن چانس ہوتا ہے جو رمضان کے ذریعے مجھے اور آپ کو ملتا ہے۔ تو شیطان بند ہے، جنت کے دروازے پورے کھلے ہیں، جہنم کے دروازے پورے بند ہیں، لہٰذا ہم اپنے رب سے خوب معافی مانگ کر اپنے گناہوں کے لیے خوب سے خوب نیکیوں میں اضافہ کر کے ایسا کر لے کہ یہ مہینہ مغفرت کا ہو جائے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تیاری تھی۔ مائی عائشہ دوسری روایت میں فرماتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آنے سے پہلے کمر بستہ ہو جاتے، تہبند کس لیتے، محاورہ ہی ایک اگزامپل ہے، مطلب تیار کر لیتے اپنے آپ کو، اور صدقات اور خیرات اور دعائیں، قیام اللیل، تلاوت قرآن، اور اسی طرح صبر کرتے، اور راتوں کو جگاتے، اور اعتکاف کرتے، یہ تمام اعمال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے۔ آج رمضان ہمارے پاس جب آتا ہے تو ہمیں کیا خیالات ہے مان؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں فیض بھائی آپ جو ہے غلط کہتے ہیں، ایسا نہیں، ہاں ہو سکتا کچھ لوگ ایسا نہیں کرتے ہوں گے، لیکن ہم جو سوچتے یا ہماری سوچ جو وہ ایسی ہے، رمضان آتے ہی کیا سوچتے آپ؟ زیادہ کام کرنا ہے اس لیے کہ عید کے کپڑے بنانا ہے، گھر پیسے زیادہ بھیجنا ہے۔ رمضان آتے ہی عورتیں کیا سوچتی ہیں؟ ہماری گھر کا رنگ بدلنا ہے، بیڈ شیٹس پورے چینج کرنا ہے، صوفہ کورز بھی کتنے پرانے ہو چکے ہیں۔ رمضان تو ایک موقع نہیں سب کرنے کا، نہیں کیا تو انشاءاللہ زندگی رہے تو کرتے ہی رہیں گے، یہ سب موقع آئیں گے، مطلب یہ بدلنے کے، کرنے کے، رنگ روغن، تیاری، پہلے افطار میں کیا بنے گا، دوسرے افطار میں کیا بنے گا، آپ شہر کے لیے کہاں جائیں گے، میں شہر کے لیے کہاں جاؤں گا، تم کہاں لے کے جا رہے، تمہارے گھر پہ کب کی دعوت ہے، ان کی یہ سب پلاننگ ہے ہماری۔ رمضان آتا ہے تو ایک پلاننگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ صحابہ کو تیار کرے، ایک پلاننگ ہماری ہے، رنگ روغن، کپڑے، اور عید کا میوہ اور شرخرما کہاں سے آئیں گا، انڈیا جا کے رکھ بنانا، عید یہاں منانا، یہ پلاننگ کچھ اور ہی چل رہی ہے ہماری، ہونا کچھ اور چاہیے تھا، مہینہ کسی اور چیز کا ہے، آفرز کچھ اور چل رہے ہیں، اور ہماری دوڑ کسی اور چیز کے لیے چل رہی ہے۔ کسی کو رمضان آتا ہے تو سحر کی تیاری پریشان کر دیتی ہے کہ کیا بنائیں گے، کسی کو رمضان آتا ہے تو افطار میں الگ الگ آئٹمس روز تیار کرنے میں اپنے آپ کو نڈھال اور پریشان کریں، کسی کے لیے رمضان آتا ہے تو وہ شرخرمے کے میوے تیار کرنے اور اچھے لباس خریدنے کے لیے کہاں جائیں گے، وہ مالس طے کرنے کے اندر ان کا رمضان جا رہا ہے، کسی کے لیے رمضان مطلب مختلف فکریں نظر آ رہی ہیں رمضان میں، وہ فکر چھوڑ کر جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب کی ہوتی تھی، عجیب فکریں تھیں ان کی رمضان میں، عجیب فکریں تھیں وہ، اس لیے کہ وہ جانتے تھے اس مہینے کی اہمیت۔ اسی طرح رمضان کی جو اہمیت کے تعلق سے جو باتیں آتی ہیں وہ یہ ہے کہ رمضان کا روزہ جو ہے یہ سفارشی بننے والا روز قیامت، سفارش کرنے والا ہے، وسیلہ بنے گا، اور میں سمجھتا ہوں وسیلوں کی کیا اہمیت ہوتی ہے آپ سمجھتے ہیں، انڈیا میں ہوتے تو میں کہتا رشوت کی کیا اہمیت ہوتی ہے آپ سمجھتے ہیں کام نکالنے کے لیے، یہاں وسیلے چلتے ہیں زیادہ، تو کیا اہمیت ہوتی ہے وسیلوں کی آپ سب جانتے ہیں کبھی کام نکالنے کو، تو یہ حقیقی وسیلہ بننے والا ہے روزہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ مسند احمد کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ اور قرآن یہ دو ایسی عبادتیں ہیں، دو ایسی چیزیں ہیں جو روزے قیامت اپنے کرنے والے کے لیے آ کے سفارش کریں گی، اور اللہ کے سامنے اتنی سفارش کریں گی کہ اللہ رب العزت دونوں کی سفارش قبول کر لیں گا، اور قرآن کہیں گے اللہ یہ بندہ میری خاطر راتوں میں جاگتا رہا جب دوسرے سوتے تھے، مطلب قیام اللیل کرتا رہا،
تو اللہ یہ بندہ راتوں میں جو میرے لیے جاگتا رہا اور مجھے پڑھتا میری تلاوت کرتا رہا، لہٰذا میری سفارش اس کے حق میں قبول کر، اور روزہ کہیں گے اللہ یہ میری خاطر دن بھر بھوکا اور پیاسا رہا، میری سفارش اس کے حق میں قبول کر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دونوں کی سفارش اس بندے کے حق میں قبول کر لی جائیں گی. حقیقی سفارشی اگر کوئی سفارش کر سکتا ہے، ہم تو پتہ نہیں کس کس کو لوگ بنا لیتے ہیں، سیلف ڈیفائنڈ ہوتے ہیں، ویسے نہیں، یہ حقیقی ہے، یہ ریئل سفارشی جو ہو سکتے ہیں آ کر اللہ کے پاس سفارش کرے وہ ہے قرآن اور روزہ. اور بھی حدیث میں، لیکن ابھی چونکہ رمضان ہے اس لیے بات رکھ رہا ہوں. تو قرآن اور روزہ سفارش کرنے والے، اس کے پڑھنے والے کی اور اس کو رکھنے والے کی. تو میں سمجھتا ہوں بہت زرین موقع ہے روزوں کو اور تلاوت قرآن کو اپنا معمول بنا دے. اسی طرح جو ہے روزے کا اجر جو بے حساب ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اور اس تعلق سے جو صحیح مسلم کی روایت آپ نے فرمایا کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، اس لیے کہ روزہ فإنه لی، روزہ میرے لیے، وانا اجزی بھی، اس کا اجر میں ہی دینے والا ہوں. روزہ جہنم کی آنکھ سے ڈھال ہے، لہٰذا اگر تم میں سے کوئی شخص روزہ ہو تو وہ بےہودہ کلامی نہ کرے، گالی گلوچ نہ کرے، لڑائی جھگڑا نہ کرے، اور کوئی اس سے لڑنے آئے تو اشارے سے کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں. اور روزے دار کو دو خوشیاں حاصل ہونے والی، پہلا جب دنیا میں روزہ کھولتا ہے اس کی خوشی، اور دوسری خوشی روز قیامت جب اس کا رب اس روزے کا اسے اجر عطا کرے گا. اب اندازہ لگائیے روزہ میرے لیے میں اجر دینے والا، اللہ فرما رہا ہے، تو کیا ہو سکتا ہے وہ اجر؟ کچھ نہیں. تو اتنا تو ہم تصور کر سکتے ہیں کہ میری مغفرت اور سب سے چھوٹی جنت لسٹ میں، اس لیے کہ سامنے والے کی حیثیت کے اعتبار سے ہم لوگ اس سے امیدیں لگاتے ہیں. کبھی بھی دنیا میں اگر کوئی کہہ دے، سمجھ لیجیے آپ کے علاقے کا سب سے مالدار انسان کہے میرا ایک کام کر دو میں کچھ دوں گا، تو آپ کو کیا امید ہوتی ہے اس کی؟ اس کی مالداری کے حساب سے آپ کو امید ہوتی ہے، اتنا مالدار ہے تو اتنا تو دیں گا. آپ کے ملک کا سب سے مالدار انسان کہے کہ فلاں کام کرو میں دوں گا، تو کیا امید کرتے ہیں اس سے آپ؟ اس کے اسٹیٹس، اس کی حیثیت کے اعتبار سے کچھ نہ کچھ امید ہے. اللہ رب العزت کہہ رہا ہے روزہ میرے لیے ہے، میں اجر دوں گا. کیا امید کرتا ہے ابن آدم سے؟ کیا امید کرتے ہیں آدم کی اولاد اللہ رب العزت سے؟ کم از کم لیس سب سے کم درجے میں اپنی مغفرت، اور کچھ نہ صحیح تو اللہ سب سے چھوٹی جنت، سب سے گناہگار بھی کر. تو روزہ یاد رکھیے، اللہ کے لیے اللہ اس کا اجر دینے والا، یہ بہت بڑی بات ہے یاد رکھیے. تو ہمیں چاہیے اپنے روزے کو رکھے تو وہ کنڈیشنز کو فالو کرے کہ ہمارے روزے میں کوئی کمزوری نہ آئے، کوئی کوتاہی نہ ہو، کوئی بری بات نہ ہو، کوئی بد کلامی نہ ہو، اپنی وجہ سے کسی کو میرے روزے سے تکلیف نہ ہو، یا میری ذات سے تکلیف نہ ہو روزے کے معاملے میں. اور جب 30 دن یہ معمول ہو جائیں گا تو انشاءاللہ عزیز بات کے لیے بہت اچھی چیز ہوں گی. تو اس بات کو ہم جو ہے یاد رکھیں. اسی طرح جو ہے روزے دار کے لیے جنت کا ایک مخصوص دروازہ جس میں سے وہ داخل ہونے والے روزے قیامت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں متفق علیہ، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت، آپ نے فرمایا کہا کہ جنت میں جو لوگ روزہ رکھتے تھے وہ ایک خاص دروازے سے داخل ہوں گے، اس کا نام ریان ہے، اس دروازے کا نام اسپیشل ایک ڈور ہے ان کے لیے. اب اس بات کو سمجھنے کے لیے اب یوں بھی میں سمجھا سکتا ہوں ایک ایگزامپل کے ذریعے کہ ٹھیک ہے جنت میں تو کسی بھی دروازے سے جاؤ کیا ہے، جنت حاصل کرنا ہے، لیکن یہ اسپیشل پریولیج اور اسٹیٹس ہوں گا یاد رکھیے. جو لوگ ایک خاص دروازے سے جائیں گے، جو ایک خاص عبادت فرض کرتے تھے جس کو ہم روزہ کہتے ہیں، ہم اپنے گھر بناتے ہیں، اور اگر بنگلو ٹائپ گھر ہو آپ کا تو ایک گیٹ ہوتا ہے باہر، اس کے اندر اپنا ایک گھر ہوتا ہے، ایک دروازہ وہ ہوتا ہے جو کامن ڈور ہمیشہ کھلتا بند ہوتا ہے، ایک وہ دروازہ ہوتا ہے جو کبھی کبھار کھلتا ہے جس کے کھلتے پڑوسی بھی سمجھ جاتے کچھ تو بھی خاص ہونے والا ہے ان کے گھر کے اندر، ایک وہ دروازہ ہوتا ہے جو سرونٹ ڈور بولتے پیچھے سے کھلتا ہے، اس میں سے گھر کا مالک بھی نہیں آتا کبھی کبھار، مہمان کو تو اس میں سے داخل بھی نہیں کیا جاتا ہے. تو ہر دروازہ ایک داخل ہونے والے کا اسٹیٹس اور مقام بتا رہا ہے نا. تو ایک پریولیج ہے یاد رکھیے ان لوگوں کے لیے جو رمضان کے روزے رکھتے ہیں، اس لیے کہ ان کے لیے ایک اسپیشل دروازہ ہے، ڈیڈیکیٹڈ ڈور ہے. یاد رکھیے آپ لوگ تو فلائٹ سے جاتے ہوں گے، ایک ہی فلائٹ ہے، وہی پائلٹ چلاتا ہے، کرسیوں کے آگے پیچھے ہونے سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے اسٹیٹس کیا ہوتا ہے، پریولیج یہ سب سمجھتے ہیں کیا ہے، وہی فلائٹ ہے نا، وہی سیڑھیاں آپ استعمال کرتے ہیں جو اکنامی کلاس ہے، وہی استعمال کرتا جو پریمیئر کلاس ہے، وہی استعمال کرتا جو فرسٹ کلاس، لیکن پریولیجز سمجھ میں آتے ہیں نا کچھ نہ، اس کو ایک کارپیٹ بچھا ہے حالانکہ وہ بھی اتنی دیر لائن میں کھڑا ہے، کارپیٹ اس کے لیے خالی، تو پریولیج یار میں بھی وہاں سے جاتا ہوں، اگر میں فریکوینٹ فلائر ہو جاؤں تو میرا ادھر سے نکل کے ادھر آ جاتا ہے، پریولیج بولتے ہیں. دنیا میں تو چھوٹے چھوٹے پریولیج حاصل کرنے کے لیے ہم سب کچھ کر جاتے ہیں، پریولیج ہے یہ ریان، ایک اسپیشل ڈور مطلب روزہ رکھنے والوں کے لیے کتنی بڑی بات ہے نا. کیونکہ کبھی ہم سمجھ نہیں پاتے دنیا میں تو ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں کہ ایک اسٹیٹس میرا بڑھ جائے،
فلاں کارڈ ہے بلو تو اس سے سلور ہو جائے, سلور سے گولڈ کی طرف چل. دنیا میں پریویلیج, حالانکہ وہ کارڈ کسی کو دکھتا بھی نہیں, آپ کے جیب میں پڑا یا نمبر, لیکن انسان کی عادت ہے, اسے خوشی ہوتی ہے ان پریویلیجز سے جو ملتے ہیں. اللہ رب العزت ایک اسپیشل پریویلیج دے رہا ہے کہ روزہ رکھنے والوں کے لیے ایک دروازہ, ڈیڈیکیٹڈ ڈور, اس میں فرشتے ویلکم کرے گا, انہیں پتا یہاں آنے والا کون ہے, روزے دار. بہرحال ایک دروازہ ہے, یہ بھی اس کی فضیلت اور اہمیت بتا رہا ہے. اسی طرح جو ہے روزے کی جو ہے جو فضیلت میں جو بات آتی ہے وہ یہ ہے, اور بہت خاص باتیں یاد رکھیے اس چیز کو, آپ جو غور سے سنیں وہ یہ ہیں کہ روزہ جو ہے یا رمضان جو مہینہ ہے اس میں ایک رات آتی ہے, بہت اہم چیز یاد رکھیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ابن ماجہ کی روایت ہے, انس بن مالک اس کے راوی فرماتے ہیں, رمضان سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کیا ہمیں اور کہا دیکھو تم پر ایک مہینہ آ رہا ہے اور اس میں ایک ایسی رات ہے جو قدر منزلت اہمیت کے اعتبار سے 1000 مہینے سے افضل ہے, جس نے اس رات کو پا لیا اس نے تمام خیر کو حاصل کیا, اور جس نے اس رات کو کھو دیا وہ تمام خیر سے محروم رہا, اور ایک بد نصیب بے نصیب سے یہ رات چھین لی جاتی ہے, جو اس رات کو نہیں مناتا وہ اللہ نے اس کو بد نصیب بنا دیا, اسے چھین لیا, اس رات کو چھین لی جاتی ہے. یہ اعلان ہو رہا ہے شب قدر کے تعلق سے, جس کے تعلق سے اللہ رب العزت اپنی کتاب میں خود گواہی دی, سورہ نمبر 97, ان انزلناہ فی لیلۃ القدر, کہ ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور اے مسلمانوں کیا چیز ہے تمہیں سمجھا جو لیلۃ القدر کیا ہے, لیکن تمہاری سمجھ کے لیے اتنا سمجھ لو لیلۃ القدر قدری خیر من الف شہر, لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے افضل ہے, اتنا تو سمجھ سکتے ہو تم, سمجھ رہے ہو, 1000 مہینوں سے افضل ایک رات ہے جو اس مہینے میں آتی ہے. لیکن اس کے تعلق سے ہمارا کیا حال ہے, مجھے زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں, زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں. کچھ جگہ تو یہ حال ہے کہ ہم کو فکس پتہ چل گیا کہ لیلۃ القدر کب ہے, تو 27th آلریڈی ڈکلیئرڈ. جس بات کو میں کبھی کبھار یوں کہتا ہوں کہ اللہ معاف کرے, یوں کہتا ہوں کہ شاید جبرائیل علیہ السلام بعد میں آ کر کہے گئے کہ بھائی بر صغیر کے لوگوں تم لوگ زیادہ پانچ راتیں مت ڈھونڈو, تمہارے لیے 27 فکس ہے, کوئی مسئلہ نہیں, مناتے رہو اس کو. صحابہ تو پورے کچھ 10 راتیں جاگتے تھے اور کچھ 5 راتیں جاگتے تھے, کیونکہ آپ نے فرمایا اس سے آخری عشرے کی آڈ نائٹس تاخ راتوں میں تلاش کرو, 21st 23rd 25th 27th 29th 21 23 25 27 اور 29, 5 میں سے کوئی ایک رات وہ رات ہے جس کو پانے کا اجر و ثواب 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے. 1000 مہینوں کا حساب کیا جائے تو 83.4 ایئرس ہوتا ہے, 83 سال اور 4 مہینے, اگر وہ منتھس کو کیلکولیٹ کر کے ایئرس میں لے جائیں آپ. اور مفسرین لکھتے ہیں یہ 1000 تو ایک ایسا صیغہ ہے جو صرف ایکسپلینیشن کے لیے, اس سے بھی خیر ہے نا, تو اس کی نیت کے اعتبار سے ہو سکتا ہے 1000 کا 10 times 70 times 700 times بھی ہو سکتا ہے, اللہ کے لیے ممکن نہیں ہے سب چیزیں, لیکن یہ منیمم ہے جو مل سکتا ہے ایک انسان کو. تو کیوں نہ ہم اس رات کو منانے کا اسپیشل اہتمام کریں, پلان کریں کہ بھائی رات آنے والی ہے, اور یہ کریں نہیں یار 5 راتیں بہت مشکل ہوں گا, یا پھر دن میں سوؤں گا تو پھر جاب کا مسئلہ ہو سکتا ہے, یہ ہے اور پھر اتنی سیلری کٹ سکتی ہے, فلاں ہو سکتا ہے, بہت جان پہ آتا ہے. لیکن اسی آدمی سے کہا جائے کہ آپ کی آنکھیں آج لال دکھ رہی, کیا بات ہے, ارے 10 راتوں سے میں جاگا ہوا ہوں, کیوں, گھر میں شادی ہے نا, سو کیسے سکتا ہوں, پورا مہینہ مجھے جاگنا پڑے گا, شادی ہے تو رجگ ہے سانچک ہے یہ وہ, کتنی تیاریاں ہوتی ہیں, جاگنا پڑے گا نا, آنکھیں پھٹی ہوئی, بھائی کیا بات ہے آج آنکھیں بہت پھٹی ہوئی آپ کی, بیمار ہے میرے والد صاحب, ارے 10 راتوں سے جاگ رہا ہوں میں. تو ہم باقی ساری چیزوں کو جاگ سکتے ہیں, لیکن اللہ کہے کہ 5 راتیں تو وہ نہیں ہوں گا. اور اگر جاگتے ہوئے تو کیسا مناتے, اللہ رحم کرے, رات شروع ہوتی مغرب سے ختم ہوتی فجر پر, ہماری رات بولے تو ہم سمجھتے 12 بجے کے بعد انگلش کیلنڈر کے حساب سے, تو پہلے تو رات بولے تو مغرب کی بات تو بس بات چیت میں گزار دی, تم کہاں مل رہے ہو اور میں کہاں مل رہا ہوں, اس کے بعد عشاء کے بعد کون سی ہوٹل میں بیٹھ کے کھانا, رات شب قدر ہے تو کھانا تو پڑیں گے نا اس کے اندر, تو کہاں بیٹھ کر کھائیں گے, کباب کہاں کے اچھے ہے, کھانا کہاں کہاں اچھا ہے, انڈین کدھر کا اچھا ہے, افغانی کدھر کا اچھا ہے, پاکستانی کدھر کا اچھا ہے, اس میں رات جا رہی ہے. پھر 2-3 بج گئے, گھر آنے تک ہوں گے آپ کا ٹائم ختم, ماشاء اللہ شب قدر مل گئی, 1000 سال کا ثواب مل گیا, اور پھر بھی کر لیتے علامتیں, آج بہت ٹھنڈی رات تھی, آج او سب فٹ ہو گیا, آج کی رات یہ تھی, ماشاء اللہ اپن نے شب قدر پا لی, افطار بھی ہو گیا, اس کا ثواب مل گیا, مناتے بھی ہے. تو یہ طریقہ ہے, انڈیا میں تو یہ ہوتا ہے کہ بےچارے وہ توا سینٹر اور چائنیز پہ کھڑے کھڑے آدھی رات چلے جاتی ہے, نمبر آنے کے لیے ٹائم لگتا نا اتنا, تو اس میں چلے جاتی آدھی رات, اور باقی رات 12 بجے شروع ہو رہی ہے اور باقی رات اس میں چلے جاتی ہے, سحر ہونے ہونے تک تو نکلنے کا ٹائم آتا, فجر کی اذانیں شروع ہو جاتی, ختم ہو گئی رات. ایک منائی وہ بھی ایسی منائی, 5 منائی تو بھی ایسی نہیں ہوں گی,
اس رات تلاوت قرآن، قیام اللیل رات کی نماز، ذکر و اذکار، اس کے علاوہ مخصوص دعائیں جو آپ سے ہم اس رات کرتے تھے، اس کے علاوہ جو ہے اپنی مغفرت کی خوب دعائیں کرنا یاد رکھی، اور فجر تک یہ سلسلہ چلتا رہتا. اور اس کی قدر کہنے کی ایک حکمت علماء لکھتے ہیں، یہ بھی ہے اتنے فرشتے اترتے ہیں اس رات کہ زمین کا چھپا چھپا بھر جاتا ہے فرشتے، اس کو قدر کہا جاتا ہے. بہرحال تو یہ بڑی اہم رات ہے، یاد رکھیے، اس کو منانا چاہیے، اور جو اس کو نہ منا پائے وہ بڑا بدنصیب اور محروم رہا. اسی طرح اس مہینے میں قرآن نازل ہوا، اسی لیے شہر رمضان شہر القرآن، رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ کہا جاتا ہے، شہر رمضان شہر القرآن، رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ، اس لیے کہ قرآن اس میں نازل ہوا. اس کی بڑی زبردست نسبت، بہت گہرا ریلیشن شپ ہے رمضان کا اور قرآن کا، یاد رکھیے. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے ایک قول کے مطابق ہر کتاب کو اللہ نے اسی مہینے میں نازل کیا اور شب قدر میں نازل کیا. تو یہ رات، یہ مہینہ رمضان کا قرآن کا مہینہ ہے، تو ایسا ریلیشن شپ ہم کو قرآن سے ڈیولپ کرنا ہے، ایسا مضبوط تعلق کہ کوئی توڑنا چاہے تو نہ ٹوٹے. دشمن کیا قرآن کے خلاف چالے چلتا ہے وہ چھوڑ دیجیے، ہم نے خود کیا چالے چل لی وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، نہ سمجھنے کے لیے نہ عمل کرنے کے لیے. دشمن تو کریں گا، اس کا مسئلہ ہے، لیکن ہم خود بھی کون سے بہت زیادہ اس کے حاملین ہیں کہ ہم جو ہے اس کو پکڑ کے رکھے ہوئے اور فلاں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اپڈیٹ کریں، اس قرآن سے جو ہے کڑا تعلق جوائن کریں، اس لیے کہ یہ ایک ٹریننگ کا مہینہ ہے. اس مہینے میں تلاوت قرآن، قیام اللیل، نمازیں، اس کا خوب کثرت سے اہتمام کریں. آئیے 15 اعمال ایک کے بعد ایک پوائنٹ وائز صرف گنوا دیتا ہوں جو اس مہینے میں مجھے اور آپ کو کرنا چاہیے، رمضان میں کرنے والے اعمال. وہ سارے فضائل میں وہ اعمال گزر چکے ہیں، خالی اب ریپیٹ کر رہا ہوں آپ کو سمجھنے کے لیے. آئیے، پہلا عمل جو اس مہینے میں کرنا ہے وہ ہے روزہ، جو کہ ایک فرض عبادت ہے. اس مہینے میں کرنے والے اعمال میں سب سے پہلا عمل ہے روزے کو ہم کو رکھنا ہے. اور یہ بات میں کیوں کہہ رہا ہوں آپ کو، روزہ کون چھوڑتا ہے؟ میں نے بہت سے لوگوں کو چینج کے نام پہ روزہ چھوڑتے ہوئے دیکھا، چینج پورا مہینہ ایک ساتھ روزے نہیں ہوتے، دو تین رکھے میں چھوڑ دیتا ہے ایک روزہ، تھوڑا چینج بھی تو ہونا نا، ایسا ایک ساتھ بور ہو جاتے تھوڑا روزہ. اور بہت سی بار مرد تو روزہ رکھ لیتے ہیں لیکن عورتوں میں روزہ بہت کم رکھتے ہیں. میں الزام نہیں لگا رہا ہوں کسی پہ، لیکن یہ میرا ایکسپیرینس ہے کہ بہت کم رکھتے ہیں. چھوٹی بچی ہے، کمزور ہے، نہیں رکھ پاتی، فلاں ہوتی ہے، اور بچی بیچاری اسی کمزوری اور چھوٹی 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 رہتی، شادی ہو جاتی ہے اس کی، روزہ ہی نہیں ہو. اب روزہ رکھے تو شوہر بڑا روزہ رکھنا تو بول چکر آ رہے، روزہ رکھے تو کمزور ہو جا رہی، روزہ رکھے تو فلاں ہو جا رہے. نہیں، روزہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، بہت سارے لوگ روزہ چھوڑتے ہیں، کچھ لوگوں کو ان کی عادتیں روزہ چھڑوا دیتی ہیں، طلبیں ایسی لگا لی کہ روزہ ہی نہیں ہوتا اس میں، وہ کھائے بغیر وہ پیے بغیر. کچھ لوگوں کو ہے چینج کے نام پہ روزہ چھوڑنا ہے، کچھ لوگ یہ ہیں کہ روزے کی اہمیت ہی نہیں سمجھے، رکھ لیا تو رکھ لیا، چھوڑ دیا تو چھوڑ دیا. کچھ لوگ روزہ اس لیے رکھ رہے کہ گھر میں سب روزہ ہے تو کھانا کون بنائے گا، تو میں بھی رکھ لیتا ہوں، کیا اللہ کے لیے نہیں، اب کھانا کون بنائے گا، امی نے رکھ لی، بہن نے رکھ لی، تو میں بھی روزہ رکھ لیتا ہوں، یہ بھی اجر نہیں لیں گا، خالص اللہ کے لیے. نہیں، کمزور ہو جاتے روزے میں، سوال ہی نہیں آتا کوئی روزے میں کمزور ہو. میں کہتا ہوں رمضان سے پہلے ویٹ کیجیے، رمضان کے بعد ویٹ کیجیے، پھر مجھے بتائیے کون کمزور ہوا. اتنا ٹائم ٹیبل کے ساتھ کھانا کھا کے اور یہ سوچ کر کہ آج ایک کھانا صرف شفٹ ہوتا ہے، کمی کچھ نہیں آتی، دوپہر کا کھانا صرف چینج ہو جاتا ہے. اور الحمدللہ بہت سارے لوگ تو اتنے پلاننگ سے سحر کرتے ہیں کہ دو وقت کا کھانا وہ سحر میں ہو جاتا ہے، اتنا روزہ ہے، روزہ ہے بیٹے، روزہ ہے کھاؤ بیٹے، روزہ ہے کھاؤ. ماں بچے کو دو روٹی کی جگہ چار روٹی کھلا رہی، بیٹے روزہ ہے نا، روزہ ہے، روزہ ہے، سائیکولوجیکلی روزہ ہے، روزہ اتنا روزہ ہے کہ کھانے رمضان کا مہینہ فاسٹنگ نہیں فیسٹنگ کا مہینہ بن جاتا ہے. دکانیں کھلی ہر چیز، یہ فاسٹنگ ہی ہے نا، نہیں فاسٹنگ ہے لیکن اس میں ہم فیسٹنگ زیادہ کرتے ہیں، کھاتے پیتے زیادہ الگ، تو کچھ نہیں ہوتا، کمی تو سوال ہی نہیں آتا ہے، ایکسٹرا کرتے ہیں روزہ ہے بول کے کھا کھا کر. افطار ایک کھانا، افطار کے بعد تراویح کے بعد ایک کھانا، سحر میں اٹھ کے دو ٹائم کا ایک ساتھ کھانا، تو کہاں سے کھانا کم ہو رہا ہے، کون کمزور ہو رہا ہے، یہ سب سائیکولوجیکل ہے. دوسرا عمل جو کرنا ہے اس مہینے میں وہ کیا ہے، عمرے کو جائیے اگر اللہ نے استطاعت، طاقت، مال، دولت، صحت، سفر کی آسانی دی، عمرے کو جائیے، اس لیے کہ اس کا بڑا اجر ہے. تیسرا عمل اس مہینے میں کرنا جو کیا ہے، صالح اعمال میں، نیک اعمال میں اضافہ کرنا ہے، عام دنوں کے مقابلے میں تھوڑا انکریز کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں میں بھی زکاۃ صدقات دیتے، خیرات کرتے، صبر کرتے، لیکن اس مہینے میں زیادہ اور ایکسس کرتے، آپ نوافل کہتے ہیں، ٹھیک. اسی طرح اس مہینے میں کیے جانے والا عمل میں ایک عمل ہے کہ صدقات میں اضافہ کیجیے، خرچ اضافہ کرنا چاہیے، مطلب عام دنوں میں بھی دیتے ہیں لوگ ماشاءاللہ، اس مہینے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایکسس میں خرچ کرتے ہیں، تو کوشش کرے کہ ہم صحیح جگہ پر صدقات دیں. پانچواں کام جو اس مہینے میں کرنا ہو، یہ کثرت سے توبہ اور استغفار کرنا، اس لیے کہ اس مہینے میں جنت کھلی ہے، جہنم بند ہے. ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں،
ہر رات اللہ رب العزت رمضان کے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, اور ایک روایت میں یہ الفاظ ہے ہر افطار کے وقت اللہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. تو اس کی محدثین شرح ایسی کرتے ہیں, وہ لوگ جو معصیت اور گناہوں میں زندگی گزار رہے تھے رمضان میں روزہ رکھ کے ایسے اعمال کرتے ہیں کہ روزہ کھولنے سے پہلے ان کا رب ان کی مغفرت کر دیتا ہے مغرب کے وقت, افطار کے وقت, افطار کے وقت روزہ آزاد کرتا ہے. جبکہ ہم بھی جانتے ہیں آپ بھی جانتے ہیں جنت جہنم میں ابھی کوئی نہیں گیا ہے. معنی یہ ہے کہ بندہ جو گناہوں میں لت پت تھا اپنے رب کو روزہ رکھ کے ایسا راضی کرتا ہے کہ افطار سے پہلے اس کا رب اس کی مغفرت کے فیصلے کر دیتا ہے. تو توبہ اور استغفار میں اضافہ تاکہ اس مہینے کی نسبت سے, اس کی برکتوں سے, اس کی سعادتوں سے, اس کی عبادتوں سے اللہ تعالیٰ معاف کر دیں. اسی طرح چھٹا عمل تلاوت قرآن, رمضان میں کرنے والے عمل میں چھٹا عمل تلاوت قرآن, تھوڑا بڑھا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں ایک قرآن ختم کرتے, اور جتنا قرآن آپ پہ نازل ہوتا جبرائیل علیہ السلام کو سناتے اور جبرائیل علیہ السلام آپ کو سناتے, ریویژن ہوتا, اور آخری جو آپ نے رمضان پایا اس میں دو مرتبہ دہرایا آپ نے, ٹو ٹائمس. تو کثرت سے کم از کم کچھ نہ ہو سکے تو ایک بار, اس سے زائد اللہ نے طاقت صلاحیت ماحول وقت دیا ہے اس سے زیادہ, اور پھر غیر رمضان ایک عادت بنا لیجیے, ون منتھ جس کتاب کو آپ نے ریڈ کیا لائف ٹائم ریڈنگ کی عادت ڈال لیجیے. تو یہ کرنا چاہیے. چھٹا کام جو کرنا ہے جو ہے قیام اللیل کا اہتمام, قیام اللیل کا اہتمام اس لیے کہ اس کی فضیلت میں آپ سن فرماتے ہیں من قام رمضانا ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدمت من ذنبک, اللہ تعالیٰ آپ سن فرماتے ہیں جو رمضان میں قیام اللیل کرتا ہے اس ایمان کے ساتھ اور اس نیت سے کہ اللہ اس کے وجہ سے مجھے ثواب اور اجر دیں گا, غفر له ما تقدمت من ذنبک, پچھلے تمام گناہ اللہ تعالیٰ اس کے معاف کر دیتا ہے اس نماز کی وجہ سے. تو قیام اللیل کا بالخصوص اہتمام, چاہے اس کو تراویح کے نام سے بولیے, صلاۃ اللیل بولیے, قیام اللیل بولیے, تہجد بولیے, نماز رات کی نماز کا اسپیشل اہتمام. وقت اور حالات اور صلاحیت اللہ نے طاقت دیے تو سو کر اٹھ کے پڑھیے, اس کا اجر زیادہ ملتا ہے آخری وقت میں جو سحر کا وقت ہوتا ہے. بہرحال تو قیام اللیل کا اہتمام. آٹھواں کام جو اس مہینے میں کرنا وہ ہے لیلۃ القدر کو پانا ہے, لیلۃ القدر کو حاصل کرنا ہی ہے, شب قدر کو جاگنے کی رات حقیقت میں یہی ہے, اس کو منانا ہے ہم کو جیسا اس کے منانے کا حق ہے. نمازوں کا اہتمام, تلاوت قرآن, مغفرت کی دعائیں یا مختلف دعاؤں کا کرنا, اور اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں مانگنا, یہ سب کام ہم کو اس رات بھر میں کرنا ہے, مردوں کو بھی عورتوں کو بھی پلان کے ساتھ قائم جو ہے لیلۃ القدر. نواں کام جو اس رات میں کرنا ہو یہ لیلۃ القدر میں بھی خاص طور سے قیام کرے. میں نے یہ خاص الگ سے اس لیے لکھا کہ آپ سن کی حدیث ہے جو لیلۃ القدر میں قیام کرتا ہے اس کی بھی اللہ پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو پانچ راتیں تو لیلۃ القدر پانچ میں سے کوئی ایک ہے, تو پانچ راتوں میں بالخصوص, عام تو رمضان بھر کیجئے لیکن خاص ان پانچ راتوں میں اسپیشل کیجئے, اس لیے کہ اس کی بھی فضیلت یہ پچھلے گناہ معاف, اگر کس نے قیام اللیل لکھا جیسا حق ہے پچھلے گناہ معاف. اسی طرح جو ہے دسواں کام جو اس مہینے میں کرنا ہے جس کی کوشش کرے جو ہم سے بہت کم ہو پاتا ہے وہ ہے اعتکاف. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موقعہ تھی, آپ نے ساری زندگی رمضان کے آخری عشر میں اعتکاف کیا, سوا ایک رمضان آپ نہ کر پائے تو آپ نے وہ اعتکاف کو شوال میں کیا, اور آخری رمضان جس سال آپ نے وفات پائی آپ نے 20 دنوں کا اعتکاف کیا, 20 ریگولرلی 10, اور لاسٹ جو آپ نے رمضان پہ اپنی زندگی کا 20 ڈبل کر دیا تھا آپ نے, قرآن ڈبل پڑھا اور اعتکاف بھی ڈبل کیا. تو اعتکاف کا اہتمام, اگر سمجھ لیجیے ہم کہیں کہ 10 دن کا اعتکاف نہیں ہو پاتا, 10 دن سے کم بھی کیا جا سکتا ہے, آپ کو 2 دن چھٹی ہے جمعہ اور ہفتہ, چلیے کسی کو صرف جمعہ ہے, 1 دن کا بھی ہو سکتا ہے اعتکاف. تو بہرحال جتنا ہو سکے جتنا ہو سکے اعتکاف کی کوشش کیجیے, زیادہ سے زیادہ 10 دن, اس سے زیادہ بھی ہو تو 20 دن بھی ہو سکتا ہے, کم از کم کچھ نہ ہو تو 1 دن کا بھی اعتکاف ہو سکتا ہے, 1 دن چھٹی ہے 2 دن چھٹی ہے 2 دن کیجیے, اعتکاف کا اہتمام کیجیے, اور اعتکاف صرف مسجد میں ہوتا ہے ادا کی, ٹھیک. تو اعتکاف کا اہتمام. 12واں کام جو اس مہینے میں کرنا ہے وہ یہ ہے کہ تقوی اختیار کرنا ہے, جو بات گزری ہے کہ رمضان کا مقصد کیا ہے, لعلکم تتقون, سورہ بقرہ 183. تقوی اختیار کرنا اس مہینے میں, اور تقوی کے تعلق سے آپ سنوا تقوی یہاں ہوتا ہے دل میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے, دل میں ہوتا ہے تقوی. تو ہمیں تقوی اختیار کرنا ہے, دل کی دنیا کو بدلنے کی کوشش کرنا ہے, اور دل کی دنیا جب بدلتی ہے, ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ لکھتے ہیں جب دل کی دنیا بدلتی ہے تو ظاہر دنیا بھی بدل جاتی ہے اس کی, لیکن جب دل کی دنیا نہیں بدلتی تو ظاہر اعمال بھی اس کے بدل نہیں سکتا انسان. دل کی دنیا کو چینج کیجیے, اس تبدیلی لائیے, تقوی اللہ کا پاس و لحاظ اسے اختیار کریں ہم, اور یہ مہینہ روزہ سب سے اچھا ذریعہ ہے, تو اسے تقوی کا مہینہ بنائیں.
اسی طرح جو ہے معاف کرنا یہ گیارہویں چیز تھی. بارہویں چیز جو ہے یہ اس مہینے کو اپنے لیے مغفرت کا مہینہ بنائیں مختلف اعمال کر کے, اس لیے کہ جنت کے دروازے کھلے ہیں جہنم کے دروازے بند ہیں. اور آپ سے ان کی حاکم کی روایت آپ نے فرمایا, لعنت ہو, ہلاکت ہو, بربادی ہو, ویل ہو, برائی ہو, خرابی ہو شخص کے لیے جس کو رمضان کا مہینہ ملے اور اس میں اپنی مغفرت نہ کرا سکے. یہ دعا جبرائیل علیہ السلام نے کی تھی اور آپ سے کہا تھا کہو آمین, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ کہا تھا آمین. مطلب یہ مہینہ مغفرت کروانے کا مہینہ ہے, اور جو یہ نہ کرے اس کے لیے رحمت للعالمین نے بد دعا کی, اور فرشتوں کے سردار کی دعا پر انسانوں کے سردار نے آمین کہی. سمجھ رہے ہیں؟ تو بد دعا کے مستحق ہوتے ہیں. مطلب اس مہینے میں وہ صلاحیت ہے کہ اس مہینے کو اپنے لیے اللہ سے ہمیشہ معافی کا راستہ بنا کر جنت میں جانے کا یہ مہینہ بنا سکتے ہیں. اسی لیے میں نے کہا کہ اپنے لیے اس مہینے کو مغفرت کا, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, ایسا مہینہ بنانا ہے. اسی طرح جو ہے تیرہویں چیز جو ہے اس مہینے میں جو کرنا ہے ہم کو, وہ یہ ہے کہ اس مہینے کو جہنم سے آزادی کا ذریعہ بنانا ہے ہم کو. اور جہنم سے آزادی جن جن اعمال کے ذریعے بتایا گیا نا, ان اعمال کو ہم کوشش کریں اس مہینے کریں, اس لیے کہ جہنم تو ویسے بھی بند ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ بھی فرمایا, جو شخص سچے دل سے تین مرتبہ کہتا ہے اللہ مجھے جنت نصیب کر تو جنت کہتی ہے اللہ اسے میرے پاس بھیج دے, اور جو شخص تین مرتبہ کہتا ہے اللہ میں جہنم کی تیری جہنم اور اس کی آنکھ سے پناہ مانگتا ہوں تو جہنم کہتی ہے اللہ مجھ سے اس کو بری کر دے, دور کر دے. تو اس مہینے کو ہمیں جہنم سے آزادی کا مہینہ بنانا ہے. اسی طرح جو 14 جو ہے جو عمل اس میں کرنا ہے, کثرت سے دعائیں کیجیے اس مہینے میں, کثرت سے بہت زیادہ, عام دنوں میں جتنا کرتے ہیں نا اس سے بھی ایکسس, بہت کثرت سے ہم دعائیں کریں رب سے مغفرت کی, نیک اعمال کی طرف بڑھنے کی. لیکن ظاہر سی بات ہے اس کے پیچھے کچھ اعمال بھی لگے ہوں, مطلب صرف یہ نہیں کہ ہم صرف دعاؤں پہ ڈیپینڈ ہو, کچھ ساتھ کرنا بھی. تو ہم کثرت سے دعائیں کریں, اے اللہ ہمیں معاف کر دے, ہمارے دنیا بدل دے, مجھے فلاں کر, دعاؤں کا خاص اہتمام کیجیے. اور 15واں کام جو اس مہینے میں کرنا ہے, ویسے بھی اس مہینے کا کام نہیں ہے لیکن عموماً اس مہینے میں کیا جاتا ہے اس لیے میں لگ دے رہا ہوں, وہ ہے زکوٰۃ کا دینا. یہ اس کا پارٹ نہیں ہے, چونکہ زکوٰۃ تو 355 ڈیز جب بھی آپ کے مال پہ ہو جائے جو نصاب سے اس کے سرٹن لیول جو شریعت نے اس سے بڑھ جائے تو دینا ہے. لیکن عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ رمضان میں دیتے ہیں, عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی لوگ زکوٰۃ رمضان میں دیتے, اس لیے وہ زکوٰۃ کا مہینہ کہتے تھے رمضان کو. تو جنرلی ایک ٹرینڈ ہے کہ اسی مہینے میں دیا جاتا ہے تو یاد رکھنے میں آسانی ہوتی ہے. تو بہرحال اگر یہ مہینے کو آپ زکوٰۃ کا مہینہ بناتے دیتے ہیں تو, ورنہ اگر کوئی اور بھی من سے چلتا ہے تو اس کی اپنی وہ, لیکن اگر دیتے ہیں تو اس میں اپنی زکوٰۃ جو کہ ایک فریضہ ہے اس کو بھی بہرحال ادا کرے, لیکن رمضان اس کے لیے خاص نہیں ہے, بات یاد رکھیں. بہت سارے لوگ اگر میں دو مہینے پہلے کوئی چیز جو نصاب کو پہنچ گئی تو وہ سوچتے ہیں رمضان میں دوں گا, خواہ مخواہ 2 مہینے لیٹ کرتے ہیں, اور بہت ساری بار اس کو جو ہے روکے رکھتے نہیں, رمضان آئیں گا تو دوں گا, ایسا 2 مہینے پہلے فرض ہو گئے تو نہیں رمضان آئیں گا تو دیں گے, ویٹ کرتے ہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. 355 ڈیز جیسی ہو جائے, ہم چونکہ چاند کے اعتبار سے چلتے سورج نہیں, 355 ڈیز ہو گئے آپ کو اس پہ جو ہے زکوٰۃ دینی چاہیے. تو بہرحال یہ وہ اعمال تھے جو اس مہینے میں ہم نے کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. تو الحمدللہ اللہ رب العزت کا فضل اور کرم رہا کہ اس نے ہماری زندگی میں رمضان دیے, ورنہ اس بات کو آپ یاد رکھیں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو میرے اور آپ کے ساتھ پچھلے رمضان میں تھے, قیام اللیل ہم نے ساتھ پڑھے تھے, ہم نے افطاری ساتھ کی تھی, تراویح کو ہم جو ہے ساتھ گئے تھے, روزے ساتھ رکھے تھے, شاید بس میں اور کار میں ٹریول آفس ساتھ کیا تھا, لیکن وہ لوگ آج دنیا میں نہیں رہے اس رمضان میں اور دنیا سے چلے گئے, نامی عمل ان کے بند ہو گئے. تو یہ اللہ کا خاص فضل رہا کہ یہ مہینہ ہم کو دے دیا. یہ مہینہ بڑی اہمیت کا حامل ہے, یاد رکھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں ایک صحابی نے خواب دیکھا تھا اور نبی سے آ کے بیان کیا, اللہ کے رسول میں نے خواب دیکھا ایک صحابی جو 1 سال پہلے شہید ہوئے اور ایک صحابی جو 1 سال بعد نارمل ان کی ڈیتھ ہوئی, میں نے خواب میں دیکھا جو عام اعتبار سے نارمل جن کی ڈیتھ ہوئی وہ جنت میں چلے گئے اور پہلے گئے اس سے جو شہید ہوا اور شہید بعد میں گئے ایک صاحب. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری بات کہی, کہا اس شخص کو 1 رمضان زیادہ ملا تھا نا اس شہید کے مقابلے میں, رمضان کی فضیلت پتہ چلتی ہے اس روایت سے, اس شخص کو جو شہید کے بعد 1 سال گیا تھا لیکن اسے رمضان ملا تھا ایکسس 1 سال. تو آپ نے فرمایا اس آدمی کی جس کو تو نے خواب میں پہلے جاتے ہوئے دیکھا جنت میں شہید سے بھی, حالانکہ شہید بھی گیا, اس کی وجہ حدیث میں اس نے 1 رمضان زیادہ پایا تھا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں رمضان کی یہ زرین راتیں اور یہ زرین دن, یہ اسپیشل گولڈن آفر والا مہینہ ہے, یہ ہو سکتا ہے اگلے سال نہیں ملیں گا, مے بی پاسبل
اللہ تعالیٰ دے دے یہ اس کا فضل ہے, اس کا جود کرم ہے کہ اللہ کسی کو لمبی زندگی دے نیک اعمال کے ساتھ, یہ اس کا فضل ہے. تو ہو سکتا ہے لیکن نہ بھی ملے, زندگی انسان گزر جائے. تو اللہ کے اس فضل کو غنیمت جانتے ہوئے, اس مہینے کو غنیمت جانتے ہوئے, اس کی سعادتوں کو, رحمتوں کو, برکتوں کو خوب لوٹ لے, جیسا کوئی آفر دے دے کہ بھائی یہ چیز تمہارے لیے کھولیے لے جاؤ, تو خوب فائدہ اٹھا لیں. تو رمضان پھر آیا ہے, ہو سکتا ہے اگلے سال نہ ملے. اس رمضان کو یوں سمجھ کے کہ بس آخری رمضان ہے, ہم خوب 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 اعمال کرنے کی جتنی طاقت صلاحیت استطاعت ہو کرے, اور نہ صرف کرے, اس کی چھاپ, اس کا اثر بقیہ پورے 11 مہینے نظر آئے کہ ہاں اس مومن نے, اس مسلمان نے رمضان کو پا لیا تھا. تو لائف ہی بدل گئی اس کی. آج عجیب آدمی ہے, پہلے ایسا تھا گناہوں میں ڈوبا تھا, ایک رمضان نے اس میں یہ تبدیلی لایا کہ آج یہ نکھرا ہوا ایسا نیک مومن بن چکا ہے. تو بس یہ موقع ہو سکتا بار بار نہ ملے, یہ مہینہ ہو سکتا پھر اللہ تعالیٰ موقع نہ دے, اس مہینے کا صحیح سے فائدہ اٹھا لے, مرد ہو, عورت ہو, بچے ہو, تاکہ ہمارے بچے بھی تو عادی بنیں اس چیز کے کہ رمضان کو کیسے منانا ہے اور کیسے عمل کرنا ہے. تو بہرحال ہم اس عادتوں کو, ان گھڑیوں کو جو ملی ہیں سمیٹ لے, جمع کر لے, خزانہ کھلا ہے, جتنا لے سکتے لوٹ لے, اپنے پاس رکھ لے, ہو سکتا ہے یہی آخرت کا توشہ اور سامان ہمارے لیے بن جائے. تو لہٰذا اللہ رب العزت نے یہ مہینہ دیا ہے, اس کی برکتوں کو, رحمتوں کو, اس کی فضیلت کو سمجھیں. اس میں کرنے والے کچھ اعمال تو میں نے آپ کے سامنے رکھے, یہ ہی نہیں, اس کے علاوہ بھی اور بھی اعمال ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. یہ وہ مشہور تھے جو حدیث میں میں نے جو ظاہر تھے میں نے آپ کے سامنے رکھے, اور بھی چیزیں ملتی ہیں حدیث کے اندر, وہ لیں اور اس مہینے کو لائف چینجنگ مہینہ بنا دے اپنے لیے, کچھ تبدیلی والا مہینہ بنا دے اپنے لیے. تو بہرحال میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں اور یہیں خاتمے کی طرف چلتا ہوں. اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ہم نے جو کچھ سنا اس رمضان کی فضیلت اور اہمیت, ہمیں اس پہ عمل کرنے والا بہرحال بنا دیں, اس مہینے کی سعادتوں اور برکتوں کا جو ہمیں صحیح فائدہ اٹھانے والا بنا دیں, اس مہینے کو اپنے لیے مغفرت کا مہینہ بنانے والا ہمیں بنا دیں, اس مہینے کو اپنے لیے جو ہے اس کی رحمتوں کو جو ہے لے کر جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کی توفیق دے کہ ہم اس مہینے کے ذریعے جو ہے تجھ سے جو ہے اپنی مغفرت جو ہے کر لیں. اس مہینے کو ہم جو ہے اتنی دعائیں, اتنی دعاؤں کا اہتمام کریں, اللہ اس مہینے کو جو ہمارے لیے مغفرت کا, جنت میں داخلے کا جو ہے ذریعہ بنا دیں, اور اس مہینے میں اللہ ہمیں توفیق دے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعمال کیے وہ سارے اعمال ہم بھی کریں, کہ اس مہینے میں ہم خوب تلاوتیں کریں اور تمام اعمال کریں. اور جب تک اللہ ہمیں زندہ رکھ, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھ, اور جب بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیرن ایڈوکیٹ فیض. انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے ہیں سوال و جواب کی نشست کی طرف. پہلا سوال ہم بھائیوں کی جانب سے لیں گے اور دوسرا سوال بہنوں کی طرف سے. ایک وائرلیس مائک یہاں ہے اور وہاں پر دوسرا وائرلیس مائک دیا گیا ہے. سوال آپ لوگ چھوٹا رکھیں اور آن دا ٹاپک رکھیں جو آج ڈسکس کیا گیا ہے یہاں پر, رمضان میں کرنے والے اعمال, اور فقہی سوال سے پرہیز کریں, زیادہ تر فائدہ ہونے والے سوالات کریں انشاءاللہ. اور اس سے پہلے کہ میں پہلا سوال لوں, میں آپ سب کے سامنے ایک اناؤنسمنٹ, یا ایکچولی دو اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ المنار سینٹر ڈاکٹر محمد صلاح کا لیکچر منعقد کر رہا ہے, آرگنائز کر رہا ہے, آنے والا July 2 Thursday 10 PM آنورڈس, اور اس کی ٹاپک رہے گی بیسٹ رمضان ایور. انگلش میں ٹاک ہے شیخ محمد صلاح کی, اور ان کی دوسری ٹاک رہے گی Friday July 3 2015, وہ بھی 10 بجے سے رہے گی تراوی کی نماز کے بعد انشاءاللہ. اور اس کی ٹاپک رہے گی دعا, دا ویپن آف اے بلیور. اور انشاءاللہ العزیز ہم نے ایک تجوید کورس بھی منعقد کیا ہے اسی رمضان میں ڈاکٹر عبدالعزیز کا, جس کا عنوان ہے ریڈ قرآن وتھ تجوید, اور یہ رہے گا July 3 کو صبح 10 بجے سے 3 بجے تک. تو July 3 کو 2 لیکچرز رہیں گے, ایک تو محمد صلی اللہ کا جو رہے گا شام میں تراویح کی نماز کے بعد, دعا ویپن آف دا بلیور, اور دوسرا جو ورک شاپ رہے گا یا ایک ٹریننگ کورس رہے گا تجوید پر, وہ ڈاکٹر عبدالعزیز کا رہے گا, وہ صبح 10 بجے سے 3 بجے تک انشاءاللہ العزیز. سو ہم سوالوں کی طرف بڑھتے ہیں. پہلا سوال ہم بھائیوں کی طرف سے لیں گے, اپنا نام بتائیں اور سوال بالکل ٹاپک پر رکھیں انشاءاللہ.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ اگر کوئی انسان رمضان کا مہینہ پا رہا ہے اور اس میں روزے رکھ رہا ہے اور عبادتیں کر رہا ہے, لیکن اگر اس کے معاملات درست نہ ہو, وہ خطہ رحمی رشتوں کو توڑنے والا ہو, سودی کاروبار میں ملوث ہو, تو اس کا کیا معاملہ ہوگا؟ دیکھیے, کچھ عبادتیں ایسی ہوتی ہیں اور کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ عبادتیں ایسی جو انڈیویجول ہوتی ہیں, ان کا اپنا ذاتی ثواب ملتا ہے, اور کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ذاتی گناہ ہوتے ہیں, اور کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ایسے گناہ جو دوسرے اعمال کو بھی برباد کرتے ہیں. ٹھیک, تو رمضان جس کو مل رہا ہے اور نیکی کر رہا ہے اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو ظاہر سی بات ہے اگر اس میں یہ برائی ہے اور رشتوں کو توڑنے والا ہے, خطا رحمی کرنے والا, سود پر اپنی تجارت کو کرتا ہے اور دیگر معاملات میں خراب ہیں, تو میں کہوں گا یہ رمضان اس کے لیے زرین موقع ہے کہ اب وہ سوچ کر ان اعمال کو بدلے اور گناہوں کو چھوڑے اور نیکی کی طرف بڑھے. لیکن ہاں, اگر وہ اس کو نہیں چھوڑتا اور اپنی نماز روزہ کرتا ہے, تو نماز روزہ زکوٰۃ الگ ہے اور اس کے گناہ الگ تو لے جائیں گے. یہ ایسے گناہ نہیں کہ اس کی وجہ سے پورے دوسرے گناہ, کچھ گناہ ہوتے ہیں جن کی وجہ سے نیکیاں برباد ہوتی ہیں, لیکن یہ ویسا نہیں, تو یہ الگ تو لے جائیں گے, یہ الگ ہوں گے. تو ظاہر سی بات ہے جو انسان اپنے رب کے سامنے جھکتا ہو, نمازوں کو قائم کرتا ہو, روزوں کو رکھتا ہو, حقیقی معنی میں اگر یہ کرے, تو کہیں نہ کہیں پھر وہ سود سے دور ہوتا جائے گا, کہیں نہ کہیں وہ رشتوں کو قائم کرنے والا اگر نہیں تھا تو بن جائے گا. اس لیے کہ ہماری عبادتیں اس کی طرف ہمیں مجبور کرتی ہے کہ ہم نیک انسان بنیں. تو لہٰذا میں یہ کہوں گا کہ اس انسان کو چاہیے کہ اس رمضان میں اگر یہ گناہ ہوتے ہیں اس سے, ان گناہوں سے وہ کر کے اگر خطا رہے میں رشتے توڑے ہیں تو معافی مانگ کے رشتے جوڑ لے. اسی طرح سودی کاروبار میں ہے تو اس چھوڑ کر جو حلال تجارت کی طرف بڑھنا شروع کریں. اسی طرح اور بھی کوئی گناہ کرتا ہے تو اس سے خاص طور سے یاد رکھ کے توبہ کریں, 30 دن اس پہ عمل, مطلب اس کو چھوڑ دیں, اور اس کے بعد پوری زندگی بھی کوشش کریں کہ پھر اس پر عمل نہ کریں. اگلا سوال بہنوں کی طرف سے لیں گے. اگر مائک کام نہیں کر رہا ہے تو آپ سلپ پر بھی سوال بھیج سکتے ہیں. اگر مائک کام کر رہا ہے تو آپ مائک میں سوال کر لیں. دیکھیے, اعتکاف کے تعلق سے بھائی نے سوال کیا کہ اسے کتنا وقت کرنا چاہیے, کیا ایک دن ضروری ہے یا پھر اس سے کم بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, جو بات ہم کو حدیث سے ملتی ہے وہ یہ ہے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے دور جہالت میں ایک نظر مانگی تھی کہ میں ایک رات کا اعتکاف کروں گا. بعد میں انہوں نے کہا اللہ کے رسول, میں نے ایک نظر مانگی تھی ایک رات کے اعتکاف کی, آپ نے کہا پھر عمر اس کو کر لو. مسجد حرام میں انہوں نے مطلب اعتکاف کی نیت کی تھی, آپ نے کر لیں. تو اس سے علماء لکھتے ہیں کہ ایک رات کا اعتکاف کم از کم ہو سکتا ہے. لیکن جو ہے سعودی لجنہ اور شیخ بن باز و صالح عثیمین کچھ فتاوے اس طرح سے ہے, جب ان سے کچھ لوگوں نے یہ سوال کیا کہ ہماری جابز ایسی ہے کہ ہم لوگوں کو ایک دن کی چھٹی بھی نہیں مل پاتی ہے کبھی, اور ملتی ہے تو پھر کچھ ایسے ضروری کام ہوتے ہیں کہ ہم نہیں دے پاتے, تو کیا ہم شیخ ایسا کریں کہ کچھ گھنٹوں کا اعتکاف, جیسے 4 یا 5 گھنٹے کے اعتکاف کی نیت سے مسجد میں جائے کریں؟ تو سعودی دائمی لجنہ جو ہے, پرماننٹ کمیٹی جو افتاح اور شیخ بن باز و صالح عثیمین کے فتاوے ہے کہ ہاں,
اگر کوئی انسان ایسا مجبور ہے تو کم وقت کا بھی ایک رات سے کم کا اعتکاف بھی کر سکتا ہے۔ رہا معاملہ اعتکاف کے لیے اگر مسجد سے باہر اس کے واش روم سے تو شرعی ضرورتوں کے تحت مسجد کو چھوڑ کر جانا یہ سنت سے ثابت ہے، تو لہٰذا چونکہ شرعی ضرورت ہے واش روم چونکہ باہر ہے وہ چھوڑ کر جا سکتا ہے۔ لہٰذا اور کیا کسی کا کال ریسیو کر سکتے گھر سے اگر آئے تو؟ یہ بات بھی جو ہے سنت سے پتہ چلتی ہے کہ شرعی ضرورت کے تحت کوئی ملنے آ سکتا ہے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے، آپ کی ایک زوجہ محترمہ آپ سے ملنے آئی، آپ نے ان سے بات کی اور چونکہ رات ہو گئی تھی تو آپ انہیں چھوڑنے جو ہے ان کے حجرے تک بھی گئے، اور جب راستے سے جانے لگے تو دو صحابہ نزدیک آئے اور دیکھ کے نبی کو پیچھے ہٹ گئے۔ آپ نے کہا ادھر آؤ میرے قریب آؤ، کہا یہ میری بیوی ہے، تو کہا اللہ کے رسول کہ ہم آپ پہ شک کریں گے، تو کہا نہیں، شیطان انسانی جس میں خون کی طرح دوڑتا ہے۔ تو پتہ چلا شرعی ضرورت کے تحت کوئی ملنے بھی آ سکتا ہے، اور شرعی ضرورت کے تحت یہ جیسا کہ ایک عورت کا بغیر محرم کے جانا گھر تک، وہ بھی رات کے وقت، تھوڑا درست نہیں تھا آپ چھوڑنے آئے، تو پتہ چلا سیم جو آپ کا کوشچن تھا اس زمانے میں آ کر ہی بات کرنا ایک طریقہ تھا، آج کے زمانے میں موبائل اگر ایک منہ سے، لیکن یہ ہر کسی کے کال کو آنسر کرنے کا نہیں ہے۔ گھر میں بچے ضد کر رہے ہیں آج کھانا کیا بنائیں گے، فلاں یہ مسئلہ ہے، یہی ہوتا ہے ہمارے پاس، سیریس ایشوز نہیں ہوتے ہیں۔ ایسا کچھ سیریس ہے تو بہتر ہے کسی کو بھیج دیں، ورنہ آپ فون رکھیں گے تو کیا آپ یہ تو نہیں کر سکتے کسی ایک کا کال ریسیو کریں اور اعتکاف میں وہ خلل ہوگا۔ لیکن اگر ایسی شرعی ضرورت ہے تو استعمال کیا جا سکتا ہے، صرف شرعی ضرورت کے تحت بات کرنا یا کسی کا آنا اور ملنا یہ سنت سے ثابت ہے، بھلا تو آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، خواتین میں سے اگر کوئی سوال ہو تو وہ جو ہے کر لیں مائک، اور اگر مائک پر نہیں چل رہا ہے تو آپ سیٹس پر سلپ پر لکھ کر جو ہے بھیج دیں، جب تک ہم بھائیوں سے بھلا سوال لیتے رہیں گے۔ جی وعلیکم السلام۔ بھائی نے ایک سوال کیا کہ وہ یہاں رہتے ہیں یا بیوی ساتھ ہے، بچے ساتھ ہیں، اب عورتوں کا اعتکاف کا کیا معاملہ ہوگا؟ تو ایک بات میں آپ کو بتا دوں، عورت کا اعتکاف بھی صرف اور صرف مسجد میں ہی ہوگا، اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں امہات اعتکاف کرتی تھی اور آپ کے الگ الگ خیمے لگائے جاتے تھے، ٹھیک ہے، اور امہات المومنین آپ کی ساری زندگی میں اعتکاف کرتے رہی، اور آپ کے وفات کے بعد بھی امہات المومنین اعتکاف کرتی رہی مسجد میں ہی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی زندگی میں نہیں کہا کہ، حالانکہ عورتوں کو گھر کی زیادہ ضرورت ہوتی بنی نسبت مردوں کے، تب بھی وہ مسجد میں ہی کرتی تھی، تو لہٰذا عورت کے لیے بھی وہی ساری کنڈیشن سے جو مرد کے لیے۔ ہاں، عورت کے کنڈیشن میں اضافی کنڈیشن ایک یہ ہے کہ بغیر شوہر کی اجازت کے یا اپنے ولی یا اپنے گارڈین کی اجازت کے وہ اعتکاف نہیں کر سکتی، یاد رکھیے۔ اس کے بعد باقی کنڈیشن وہی، مسجد میں الگ الگ خیمے ہوں، شرعی ضرورت کوئی آ سکے، بس وہ تمام چیزیں لاگو ہیں، تو لہٰذا عورت بھی مسجد میں اعتکاف کریں گی۔ بھائی کا سوال تھا بچے ہم کیسا کریں، بہرحال اگر ایسی حالت نہیں ہے تو اعتکاف نہ کریں، اس لیے کہ اعتکاف یہ سنت ہے، کوئی واجب اور فرض تو نہیں ہے، تو لہٰذا جب بچے بڑے ہو جائیں، جب ایسے حالات بن جائیں، جب مسجد میں انتظام ہو، تو بہرحال وہ بھی مسجد میں ہی اعتکاف کریں گے، چونکہ امہات نے ساری زندگی مسجد میں کیا اور نبی کے دنیا سے جانے کے بعد بھی وہ مسجد نبوی میں ہی اعتکاف کرتی رہی۔ کسی نے سوال کیا، اگر قرآن کا ترجمہ اور تفسیر کی پڑھائی جو رمضان سے پہلے سے چل رہی ہے، اسے رمضان میں کنٹینیو کرنا ہے اور اس میں 4 سے 5 گھنٹے لگتے ہیں، تو کیا یہ رمضان کا وقت چوری ہوں گا؟ مطلب وہ کہنا ہی چاہ رہی کیا وہ جو کلاسز چل رہی تھی جو رمضان سے پہلے وہ کر رہے تھے قرآن کو سیکھنے کا، کیا وہ رمضان میں بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، رمضان کے اندر اگر آپ ان کلاسز کے ساتھ ساتھ دیگر اور ایکٹیویٹیز جو بتائی گئی اگر وہ بھی کر سکتے ہیں، جو بتائی گئی قیام اللیل ہے، رات کی نماز ہے، باقی دیگر چیزیں، تو میں سمجھتا ہوں پھر اس کلاس کو کنٹینیو کرنے میں بہرحال کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن اگر ایسا لگتا ہے کہ اس کلاسز کی وجہ سے اتنے تھک جا رہے ہیں کہ قیام اللیل چھوٹ جا رہی ہے یا شب قدر چھوٹنے کا ڈر ہے کہ رات میں پھر تھک جائیں گے تو سو جائیں گے، تو ممکن یہ ہے کہ آپ ان کلاسز کو ملتوی کر دیں۔ حالانکہ یہ بھی بڑی اہم چیز ہے، قرآن کا سیکھنا سکھانا بہت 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 افضل عبادت ہے، اس لیے کہ یہ تو سورس ہے پورا نالج کا ہمارا، ٹھیک ہے، لیکن رمضان میں چونکہ کچھ خاص اعمال کرنا چاہیے، تو بہرحال میں کہوں گا پھر اس کو ڈسکنٹینیو کریں، بعد رمضان آپ اس کو انشاءاللہ عزیز
کنٹینیو کر سکتے ہیں. اور آگے انہوں نے لکھا, عورت کا اعتکاف کیا گھر میں ہو سکتا ہے؟ عورت کے اعتکاف کے گھر میں ہونے کی کوئی دلیل کتاب و سنت سے نہیں ہے, اور میں نے کافی علماء کی فتاوی پڑھے, کسی نے بھی جو ہے عورت کے گھر میں اعتکاف کی اجازت نہیں دی سوائے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول کو, جس کے تعلق سے میں نے جو تفصیلات پڑھی, تو وہ قول بھی مسجد کے ہی تعلق سے, گھر کے تعلق سے نہیں ہے. گھر کی مسجد, محلے کی مسجد یا جامع مسجد میں اعتکاف کرے تو, گھر کی مسجد کا لفظ گھر میں لفظ انہوں نے بھی نہیں کہا بہرحال. تو لہٰذا میرے نزدیک تو میرے علم میں کسی عالم کا فتویٰ اس پر نہیں کہ وہ گھر میں کرے, لہٰذا اس کو مسجد میں ہی اعتکاف کرنا چاہیے. بھائی نے سوال کیا کہ اگر وہ کہیں تراویح پڑھتے اور بعد میں اس کی وتر ہو جاتی ہے اس مسجد میں, اور اگر انہیں رات میں اور نفل عبادت کرنا ہے, تو یاد رکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے مائی عائشہ فرماتی, آپ کی رات کی آخری نماز وتر ہوا کرتی. تو لہٰذا اگر آپ کسی مسجد میں تراویح پڑھ لیتے اور ارادہ کرتے ہیں کہ رات میں اور نفل عبادت کروں, تو آپ وتر نہ پڑھیں, پھر اس کے بعد رات میں اٹھ کر آپ کو جتنا ہے دو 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 رکعتیں کر کے آپ نفل پڑھیں, اور اس کے بعد اپنی وتر کی مطلب ایک رکعت سے یا تین رکعت سے یا پانچ رکعت سے یا سات رکعت سے یا نو رکعت سے اس کو وتر آؤٹ کر دیں, اور اس پر اس کا جو ہے آپ خاتمہ کر سکتے ہیں. تو آپ اگر ایسا کر رہے ہیں تو اس کو آپ روک لیں, وتر نہ پڑھیں اور وتر کو آخری نماز آپ بنائیں. خواتین میں سے ایک سوال آیا تھا, کیا رمضان میں قرآن کو ختم کرنے پر زیادہ فوکس کرنا ہے یا تھوڑا تھوڑا کر کر سمجھنا بہتر ہے تاکہ اعمال کر سکیں؟ دیکھیے رمضان کی جو گھڑیاں ہیں اس میں ہم کوشش کریں کہ تلاوت قرآن کثرت سے کریں. ہاں, تلاوت کے ساتھ اگر آپ ترجمے سے پڑھ سکتے ہیں تو یہ تو بہت بہتر ہے, لیکن اس بات کو یاد رکھیے قرآن کی تلاوت عین عبادت ہے, چاہے سمجھ میں ہو یا نہ ہو, یہ عین عبادت ہے قرآن کی تلاوت کرنا ہے, یاد رکھیے اس کو. تو لہٰذا سمجھ کر کرنا تو بہت ضروری, اس لیے کہ ہم لوگ عربی نہیں جانتے, ہماری مدر ٹنگ یا لینگویج عربی نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے, یہ تو افضل ہے. لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ قرآن کو رمضان میں ہی سمجھنے کے اس میں جائے اور تھوڑا بہت ایک مہینہ سمجھے اور نہ تلاوت بھی پوری نہیں ہو پائی, سمجھنے کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا, بعد رمضان پھر چھوڑ دیا. تو میں یہ کہوں گا ہاں, قرآن کو آپ رمضان میں سمجھ کر بھی پڑھ سکتے, کوئی مسئلہ نہیں, الگ سے بھی تلاوت کر سکتے, چونکہ یہ اس کا موسم ہے, اس کا مہینہ ہے قرآن کا, اسی لیے علماء کہتے ہیں شہر رمضان شہر القرآن, رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ, تو آپ کیجئے. اور اس کے علاوہ اگر آپ تھوڑا تھوڑا سمجھ کے بھی کر سکتے ہیں جو آپ کو بہتر لگے. دیکھیے انسان انسان سے یہ معاملہ بدلتا جائے گا, کوئی عربی ہے تو اس کو میں یہ تھوڑی کہوں گا اب سمجھ کے پڑھنا ہے, اس کو پڑھنا ہی ہے تو وہ سمجھ رہا ہے اس کو خود. ہم لوگ جو نہیں سمجھ سکتے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کچھ باتیں سمجھیں اور ساتھ میں تلاوت بھی کریں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ابھی تلاوت کر لے بعد رمضان سمجھنے کا سلسلہ چالو کرے. بہرحال ایک انڈیویجول پہ ڈیپینڈ ہے, وہ جیسا چاہے بہرحال اس کو کر سکتا ہے انشاءاللہ. جی اگر ترا, السلام علیکم. جی بولیے. جی اگر تراویح کے بعد ہم نے وتر پڑھ لی ہو اور تہجد کے بعد پھر سے پڑھ پائیں گے ہم دوبارہ پڑھ سکتے وتر؟ وعلیکم السلام. بہن نے ایک سوال کیا کہ اگر تراویح پڑھ لی اور وتر کی نماز پڑھ لی تو اور نیند ہوشیار ہو گئی تو کیا نفل نماز پڑھ سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے اس معاملے میں یہ تو کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ نے رات میں جو ہے وتر پڑھ بھی لی ہو اور اس کے بعد نیند ہوشیار ہو جائے تو کوئی شخص نفل پڑھ سکتا ہے, لیکن اس معاملے میں علماء نے یہ کہا ہے کہ اس کو معمول نہ بنایا جائے کہ روز وتر پڑھ کے سو رہے پھر اٹھ کر پھر نفل پڑھ رہے, معمول نہیں ہونا. لیکن اگر کبھی ہو جائے, ارادہ تو نہیں تھا اٹھنے کا لیکن نیند آج ہوشیار ہو گئی ہے, وتر تو پڑھ چکے ہیں لیکن نفل پڑھنے کا ارادہ ہے, تو یہ کبھی کبھار کیا جا سکتا ہے, روٹین نہیں, روز نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ روز پڑھ کے سو جا رہے اور پھر اٹھ کر پڑھے, لیکن کبھی ہو جائے تو ان شاء اللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکیل احمد ہے. فطرے کے تعلق سے کچھ وضاحت کر دیں. بھائی نے ایک سوال کیا کہ فطرے کے تعلق سے کچھ میں وضاحت کر دوں جو بہرحال اس میں رہ گیا تھا. تو یاد رکھیں فطرہ جو ہے یہ جتنی لرزشیں اور خطائیں روزے کی حالت میں ہوتی ہے یہ اس کا کفارہ ہے, اس کے بدل ہے. تو لہٰذا ہر شخص اپنے اور اپنے ماتحت لوگوں کی طرف سے ڈھائی ڈھائی کلو غذائیت, ایسا نہ جس کو لوگ غذا کے طور پر کھاتے ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو ایک اناج جو ہوتا ہے قسم کا منقع, کھجور, پنیر,
اور چاول وغیرہ دیے جاتے تھے، یہ غذائیت ہے، مطلب عرب اس سے پیٹ بھرتے تھے۔ لیکن ہم جانتے ہیں انڈیا میں کھجور غذائیت نہیں ہے، پیٹ نہیں بھر سکتے انڈینس سے، ٹھیک ہے، غذائیت ہو تو آپ گیہوں ہو سکتا ہے آپ کا، اور بھی چیز جو غذائیت، چاول ہو سکتا ہے انڈیا میں، جو جو ہے آپ جس علاقے میں رہتے ہیں غذائیت، وہ کھانا 2.5 کلو ایک انسان کی طرف سے گھر کا ذمہ دار، بڑے اور چھوٹے، غلام اگر ان کے پاس ہوتے ہیں تو غلاموں کی طرف سے، تمام لوگوں کی طرف سے دیں گے۔ اور اس کے دینے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو عید کی نماز سے پہلے دیا جائے گا اور چاند دکھنے کے بعد دیا جائے گا۔ بہت سارے لوگ ایک رمضان کو ہی نکال دیتے فطرہ، نہیں ہوتا ہے رمضان کا فطرہ۔ اس کی حکمت یہ ہے کہ عید کے دن سارے لوگ کھائے اور پیے اور کوئی نہ مانگے اور بھوکا نہ رہے۔ آپ اگر رمضان میں دے دیں گے تو روزہ تو ہو جائیں گا اس کا، لیکن مسئلہ پھر عید کے دن وہ مانگتے پھریں گا، ٹھیک ہے، اس علاقوں میں تو نہیں ہوتا، لیکن آپ وہاں جائیے بر صغیر میں، سب کانٹیننٹ میں یہ ہوتا ہے۔ تو لہٰذا اس کو جمع اگر کرنا ہے تو ان ایڈوانس ہو سکتا ہے، جیسے 28 اور 29 کو جمع کیا سکتا ہے، لیکن بانٹنے کا سلسلہ جو ہوں گا وہ صرف اور صرف رات چاند دکھنے کے بعد سے عید کا، عید کی نماز سے پہلے تک۔ اور جس نے عید کی نماز تک نہیں بانٹا تو عید کی نماز کے بعد فطرہ نہیں بچتا ہے، عام صدقہ ہو جاتا ہے، فطرے کا چانس چلا گیا۔ اور عید الفطر، اس عید کو فطرے کے بنیاد پہ ہی کہا جاتا ہے، لہٰذا اس کو آپ 28-29 کو جمع کر سکتے ہیں، لیکن ڈسبرس دینے کا جو معاملہ ہوگا چاند دکھنے کے بعد۔ اب بہت سارے لوگ بولتے ہیں آپ گھیو آپ دیں گے تو پھر وہ کب پسائیں گا، تو پھر آپ پسے ہوئے گھیو دیجیے نا میرے بھائی، صحابی دے ہی کیوں رہے، عید کے دن کیسا پسائیں گا نماز چاند، مطلب ہم دین کو بدلنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو نہیں۔ حدیث میں یہ تھوڑی ہے کہ ثابت اناج ہی دو، پیس کے دیجیے نا آپ اس کو اناج، تو آپ اس کو پیکٹس بنا کے دیجیے، آپ اس کو کیا مسئلہ سن۔ تو بہرحال تو لوگ بہت سی بار اپنے آپ کو نہیں بدلنا چاہتے، اسلام کو بدلنا چاہتے۔ تو یہ چاند دکھنے کی بات سے لے کر صبح۔ اب کچھ لوگ کہیں گے اس علاقے میں تو غریب ملتے نہیں، کہاں دے کس کو دے، آپ اپنے علاقوں میں جہاں سے آپ آتے ہیں وہاں ڈائریکشن دے دیں کہ اس وقت آپ نکال دیں اس کو عید کی نماز سے پہلے آپ کی، ٹھیک، آپ وہ کر سکتے ہیں، چونکہ مجبوری کی شکل ہے۔ بہت سی بار غریب لوگ نہیں ملتے، مجبوری الگ چیز ہوتی ہے، لیکن عام حالت میں اگر آپ خود وہاں ہوں تو بہرحال پھر آپ کو عید کی، مطلب چاند دکھنے کے بعد سے عید کی نماز سے پہلے تک اس کو ادا کرنا ہے۔ ایک چٹ پہ سے ہم کوشچن لے لیتے ہیں، پھر ایک چٹ پہ سے لے لیتے ہیں۔ کسی نے سوال کیا، کیا قرآن کو کوئی لمیٹیڈ ٹائم میں پڑھنا ہے، مثلاً 21, 23, 25, 27, 29، اور کسی پر بخشنا کیا صحیح ہے؟ تو دیکھیے رمضان میں قرآن ہم کو ہمیشہ پڑھنا ہے، لیکن اگر آپ کا سوال یہ ہے کہ شب قدر میں کب پڑھنا ہے، تو ہاں شب قدر میں آپ 21 کو پڑھ سکتے ہیں، 23, 25, 27 اور 29 کو۔ شب قدر میں آپ کیا کیا کر سکتے ہیں، آپ نفل نمازیں پڑھ سکتے ہیں، قیام اللیل، اس کے علاوہ قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، ذکر و اذکار اور دعائیں، یہ کام ہے جو آپ شب قدر میں کر سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے عورتیں اگر ایسی حالت میں ہوں کہ وہ نمازیں نہ بھی پڑھ سکے تو ذکر و اذکار اور دعاؤں کا پارٹ تو ان کے لیے بھی کھلا ہے، شب قدر ان کو بھی منانا ہے، ان کو بھی مل سکتی ہے، سمجھ رہے ہیں آپ، وہ قیام اللیل تو نہیں کر پائیں گی، ٹھیک ہے، وہ تلاوت قرآن تو نہیں کریں، لیکن ذکر و اذکار تو وہ بھی کر سکتی ہے۔ اور دوسری عورتوں کے لیے پول بنا سکتے ہیں کہ بھائی آپ لوگ جو ہے وہ کیجیے، ہم لوگ کھانا بنانے کا آج کا رکھتے ہیں، بچوں کو آپ کے سنبھالتے ہیں، اور ہم ذکر کر سکتے ہیں چونکہ ہمارے لیے نمازیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو بہرحال بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، تو وہ بھی منائیں گی یاد رکھیں۔ تو لہٰذا مخصوص نہیں، لیکن ہاں ان راتوں میں قرآن کی تلاوت کو بھی ایک پارٹ بنائیے، کوئی خاص وقت نہیں پڑھنا ہے، کبھی بھی مغرب سے لے کر فجر سے پہلے وہ کرنا ہے۔ اور کسی پر بخشنا، تو قرآن یاد رکھیے یہ ایک ایسی عبادت ہے، شریعت میں کچھ بدنی عبادتیں ایسی ہیں، فزیکل جو ہے عبادتیں، جو ٹرانسفریبل بھی ہیں، جیسا کوئی مر جائے تو اس کے بدلے کا عمرہ اور حج اس کو ٹرانسفر ہوتا ہے، اسی طرح اگر کوئی مر جائے تو اس کے بدلے کی نظر کے روزے رکھے جا سکتے ہیں، یہ بھی ٹرانسفریبل عبادت ہے۔ لیکن نماز اور قرآن یہ ایسی بدنی عبادت ہے فزیکل، جو انسان کو خود کرنا ہے، یہ نان ٹرانسفریبل عبادتیں ہیں، مطلب ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی مر جائے اور میں اس کے بدلے نمازیں پڑھوں اس کی قضا نہیں ہوگا۔ تو قرآن بھی ویسے، تو قرآن بخشنا کا معنی ہوتا ہے، کوئی مر جاتا ہے تو پھر پڑھ کے اس کو ایصال کر دیتے ہیں، پارسل توشہ دے دیتے ہیں، یا بخشنا تو اس کو پہنچا دیتے ہیں۔ تو قرآن کے بخشانے کا یا بخشنے کا کوئی سسٹم نہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ عمل ثابت ہوتا بخشنے کا تو ضرور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتاتے، صحابہ اپنے بچوں کہہ کے جاتے کہ دیکھو قرآن بخشتے رہا کرو ہمیں، اس لیے کہ اس کا اجر ملتا ہے۔ چونکہ یہ ایصال کا طریقہ موڈ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ثابت ہے، لہٰذا قرآن کا بخشنا یہ درست نہیں ہے۔ محمد بہزاد ہے، پوچھنا آپ سے عرض کرنا تھا کہ جیسے رمضان کے تعلق سے قرآن کی جو آیت ہیں اس میں کنسیشنز بھی ہیں، جیسے کوئی مریض ہے یا کوئی سفر پر ہے تو نہیں روزہ رکھ پا رہا ہے، تو کچھ لوگوں کا ماننا یہ ہوتا ہے کہ اگر میں کل سفر کر رہا ہوں تو مجھے چھوڑنا ہی ہوگا، روزہ چھوڑ ہی دیں چونکہ اللہ سے کی طرف سے اجازت ہے، تو کیا ایسا ہے وہ کہ ضروری چھوڑنا ہے یا صرف یا آپ چاہیں رکھ سکتے ہیں؟ نماز سے بھی نماز ظافر پہ نماز قصر ہو جاتی ہے،
میں نے ایک اچھا سوال کیا کہ جیسا اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی شخص جو ہے سورہ بقرہ سورہ مدعو آیت 185 میں تم میں سے کوئی شخص مریض ہو یا مسافر ہو تو تم اس کو چھوڑ کر اس کی گنتی کو بعد میں پوری کر لو. بھائی کا سوال یہ اگر میں سفر کر رہا ہوں تو کیا لازم ہے کہ میں چھوڑ ہی دوں اس لیے کہ قرآن نے کہا چھوڑ دو؟ تو یاد رکھیں صحابہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم 16 رمضان کو سفر پر تھے اور 17 رمضان کو جنگ بدر ہوئی. تو 16 رمضان کو ہم سفر پر تھے اور اللہ کے رسول نے پڑاؤ ڈال دیا بدر کے مقام پر, اس کنویں کو پہلے گھیر لیا. تو ہم میں سے کچھ لوگوں نے روزہ توڑ دیا, اس نیت سے توڑا کہ ہم کو طاقت کی ضرورت ہے جہاد میں, اور کچھ لوگوں نے روزہ کنٹینیو کیا اس لیے کہ اللہ پر توکل کیا کہ کوئی بات نہیں ہم کر لیں گے. وہ فرماتے ہیں کہ جس نے روزہ توڑا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی کچھ نہیں کہا, اور جس نے روزہ کنٹینیو کیا اللہ کے رسول نے ان سے بھی کچھ نہیں کہا. تو پتہ چلا رکھنا اور نہیں رکھنا یہ انسان کے فزیک پر, اس کے فزیکل اس کے حالات پر ڈیپینڈ ہے. لیکن اس چیز کو اللہ کے رسول نے ناپسند کیا کہ کوئی روزہ رکھے اور اپنے روزے کو آڑ بنائے. جیسے کہ آپ سب ایک جگہ سے گزر رہے تھے اور ایک آدمی نیچے لیٹا ہوا تھا اور سارے لوگ اس پہ سایہ کیے ہوئے تھے, آپ سب فرمایا یہ کیا ہو رہا؟ تو کہا اللہ کے رسول روزہ ہے نا, روزے میں بڑا پریشان دھوپ سے. تو کہا اپنے روزوں کو ڈھال مت بناؤ, یہ تکلیف کی نہیں, چھوڑ دو پھر روزہ تم نہیں رکھ سکتے ہو. تو یہ تھوڑی کہ روزہ رکھے پڑے یہ لوگ سایہ کر رہے ہیں آپ پہ اور فلاں کر رہے ہیں, یہ نہیں کہ میں آپ روزہ رکھ لی سفر میں بڑے بیگ تم اٹھاؤ کیوں تم نے روزہ, میں روزہ سے ہوں نا سفر کے اندر. تو یہ ڈھال نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا رکھ بھی سکتے ہیں چھوڑا بھی جا سکتا ہے, اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے, اس کا کوئی فدیہ نہیں ہے, اس کی صرف ایک خزا ہے. جتنے روزے سفر میں چھوڑ جائے بعد میں خزا کرے, لیکن اللہ نے صحت دی ہے تو آپ رکھ بھی سکتے ہیں. وہی معاملہ خسر نمازوں کا بھی ہے. صحابہ کچھ کرتے کچھ نہیں کرتے, کرنے والے نہیں کرنے والے کچھ نہیں بولتے, نہیں کرنے والے کرنے والے کچھ نہیں بولتے. تو بہرحال اسے پتہ چلا دونوں ہی باتیں درست ہیں. تو لہٰذا کوئی رکھنا چاہے تو رکھے, چھوڑنا چاہے تو چھوڑ بھی سکتا ہے. جی آخری دو سوال لیں گے, ایک بہنوں کی طرف سے اور ایک بھائیوں کی طرف سے. تو ہم بہنوں کی طرف سے ایک سوال لے لیں گے. کوئی سوال ہے وہاں پر؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیں. جی رمضان کا پہلا اشرار مغفرت, تیسرا جہنم کی آزادی, یہ حدیث کتنے حد تک صحیح ہے؟ دیکھیے بہت سارے لوگ ایک روایت پیش کرتے ہیں کہ رمضان کا پہلا اشرہ رحمت کا, دوسرا برکت کا, تیسرا مغفرت کا. لیکن شیخ ناصر البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ ایسی جتنی روایتیں جو اشروں کو بانٹتی ہے رمضان کے, یہ تمام کی تمام روایتیں ضعیف ہیں, ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا یہ درست نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ پہلا اشرہ رحمت, دوسرا برکت, تیسرا مغفرت, چونکہ یہ محدثین کے نزدیک اس کا حکم ہے کہ روایتیں ضعیف ہے سنند. السلام علیکم. میرا نام شکیب ہے. ہر رمضان میں آتا ہے ایس ایم ایس اور ای میلس کے, جب موسیٰ علیہ السلام آپ اللہ سبحانہ سے بات کرتے تھے تو ان کے بیچ میں 70,000 ویلس سے پڑھتے تھے, لیکن جب اللہ تعالیٰ ایک روزہ سے انسان سے بات کرتے تو کوئی بھی ان کے بیچ میں پردہ نہیں ہوتا. تو یہ حدیث کہاں تک سچ ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ موسیٰ علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ سے ملے تو کسی نے بیان کی ایک حدیث ہے کہ اس نے 70,000 پردے تھے, اور ایک روزے دار سے جو ہے اللہ وہ کریں گا تو نہیں ہوں گا. بہرحال ایسی کوئی صحیح روایت میرے علم میں نہیں ہے, اگر ہوتی تو ضرور مطلب روزے کے فضائل یا رمضان کے فضائل میں محدثین ضرور لاتے. کوئی روایت ایسی نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو 70,000 پڑھ دیتے, واللہ عالم مطلب اس کا کیا معاملہ تھا اور کیسا وہ تھا. اور ظاہر سی بات ہے موسیٰ علیہ السلام نے تھوڑی اوپر جا کے عرش پر اللہ کو دیکھا, وہ نیچے سے تھے, ٹھیک ہے؟ اور ایک آواز آتی تھی ایک ایک مقام پر موسیٰ علیہ السلام وہاں جاتے تھے. تو لہٰذا ایسی کوئی صحیح روایت میرے علم میں نہیں ہے جو یہ روزے دار کی فضیلت میں ہو کہ جو اس طرح سے کی جائے. ایک آخری سوال تھا, دے دو لاسٹ بچا ہوا ہے. کسی نے ایک سوال کیا کہ تراوی از بیٹر ٹو پرے ان مسجد وتھ امام اور پرے الون, اف وی ہیونٹ میمورائز قرآن کین وی ٹیک مصحف اینڈ ریڈ اور تھرو موبائل قرآن؟ سو یو مینشن شوڈ بی پرے لیٹ ان دا نائٹ, واٹ از؟ تو بہرحال دیکھیے کسی نے ایک سوال کیا جو اس طرح سے ہے کہ تراویح کو اکیلے پڑھنا بہتر ہے یا امام کے پیچھے؟ بہرحال یہ دونوں ہی باتیں درست ہیں اور دونوں ہی باتیں ہم کو سننے سے ملتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتوں تک تراویح مطلب رات کی نماز قیام الليل کرائی, اور اس کے بعد آپ نے چھوڑ دی اور کہا میں نے اس لیے چھوڑ دی کہ تم اسے فرض نہ جانو. تو انڈیویجول پڑھنا بھی درست, جماعت سے پڑھنا بھی درست, ڈپینڈ. اگر آپ کو لگتا ہے اکیلے نہیں پڑھ پاؤں گا تو بیٹر جماعت میں چل رہا ہے, لگتا ہے اکیلے پڑھ پاؤں گا تو یہ افضل ہے کہ اکیلے بھی نفلی عبادت کو آپ کریں. دوسرا انہوں نے کہا اگر ہمیں قرآن یاد نہیں ہے, تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو اگر قرآن یاد نہیں تو جتنا یاد ہے اتنا ہی پڑھیے آپ. مثال کے طور پہ 4 سورے یاد ہیں, ریپیٹیٹیولی وہ 4 کو آپ
دو رکعت میں دو, پھر دو رکعت میں دو, پھر دو رکعت میں دو, آپ ایسا کیجیے. ٹھیک, لیکن بھائی کا سوال ہے کیا اس میں ہم مصحف لے کر پڑھ سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے, اگر کوئی شخص قرآن کو پورا ختم کرنے کی خواہش رکھتا ہے نا نماز میں, اور اس کو یہ سہولت نہیں ہے کہ مسجد بھی نہیں ہے, امام بھی نہیں ہے, اور وہ کچھ کرنا چاہتا ہے, چونکہ امام اور مسجد ہے تو میں کہوں گا پھر تو وہاں پڑھ لیں, چونکہ اس میں تکلیف زیادہ ہوتی, تو وہ اگر خواہش رکھتا ہے یا اس طرح سے, تو کیا وہ لے کر, ہاں اس طرح کی باتیں ثابت ہیں کہ ایک صحابی رسول تھے, ان کو پورا قرآن یاد نہیں تھا اور وہ جا کر لوگوں کو نماز پڑھاتے تو مصحف میں سے دیکھ کر وہ پڑھتے تھے, تو لہٰذا اس کا جواز تو ملتا ہے. لیکن اس میں اس چیز کا آپ لحاظ رکھیں کہ رکوع اور سجدے میں بہت زیادہ کثرت سے حرکت نہ ہو, اور جب کچھ بار غلطی یہاں ہوتی کہ امام جب نماز پڑھا تو بھی لوگ لے کے کھڑے ہوتے ہیں, وہ تو بالکل درست نہیں ہے, چونکہ امام تو حافظ ہے, وہ تو پڑھ ہی رہا ہے, لیکن اگر انڈیویجول آپ پڑھ رہے ہیں اور دل چاہتا ہے کہ پورا قرآن ختم کروں لیکن یاد بھی نہیں ہے, امام کے پیچھے پڑھنے کا وقت نہیں ہے, تو ہاں آپ مصحف لے کے انڈیویجول پڑھ سکتے ہیں, اور رکوع اور سجدے میں مصحف کو جو آپ احترام کے ساتھ بھرال اس کو آپ بازو رکھ سکتے ہیں ان شاء اللہ. جی السلام علیکم, میرا نام عاطف ہے. مجھے سوال یہ کرنا ہے کہ حدیث کے حساب سے اگر ہم لوگ تراویح امام کے پیچھے پڑھتے ہیں تو اف وی مطلب پوری تراویح اگر امام کے پیچھے پڑھتے ہیں تو اٹ از ایز گڈ ایز وی آر ریسائٹنگ فار دا انٹائر نائٹ, پورے رات کا ثواب ملتا ہے. بٹ تراویح مطلب صرف تراویح یا وتر بھی اس میں انکلوڈیڈ ہے؟ اینڈ کنیکٹنگ سوال یہ ہے کہ اگر لیلۃ القدر کی راتوں میں جو پانچ طاق رہتے ہیں ان میں ہم نے, کیونکہ اگر ہمیں انفرادی عبادت اور کرنی ہوتی ہے تو اس ٹائم پہ کیا ہم نے پوری رات کے ثواب کے لیے وتر بھی امام کے ساتھ پڑھنی ہے, وتر چھوڑ کے ہم لوگ اپنی انفرادی عبادت کر کے بعد میں وتر پڑھ سکتے ہیں؟ پہلا کیا سوال تھا آپ کو, میں سمجھ نہیں پایا. ابھی حدیث کے حساب سے ہے کہ اگر تراویح ہم لوگ امام کے پیچھے پوری پڑھتے ہیں, جتنی امام پڑھے اتنے, وہ کتنے بھی رکعت پڑھے تو اتنی اگر پڑھتے تو ہمیں رات بھر عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے, تو وہ صرف تراویح کے یا وتر بھی اس میں انکلوڈ؟ اس کا بھائی کا جو سوال تھا کہ جو رات میں نماز ہم پڑھتے ہیں قیام کرتے ہیں تراویح کی شکل میں, تو حدیث میں جو ہے کہ کوئی انسان اگر رات میں نماز پڑھے اور صبح فجر کی نیت اٹھنے کی نیت سے اگر سو جائے تو اس کو جو ہے پوری رات عبادت کا ثواب ملتا ہے, اور اگر کوئی نہ بھی اٹھ پائے نیت تھی تو انشاءاللہ اس کو آدھی رات عبادت کا ثواب ملیں گا. تو کیا یہ صرف مطلب تراویح قیام اللیل تہجد کے لیے یا پھر وہ وتر بھی اس میں انکلوڈ ہے؟ تو بہرحال کوشش تو یہ کریں آپ کہ اگر رات میں اٹھنے کی گنجائش آپ کو لگتا نہیں ہو تو آپ وتر پڑھ کے ہی سو جائیں, اور فجر کی نیت سے سوئے تو انشاءاللہ اس ثواب میں شامل ہو جائیں گا. لیکن اس کا ہرگز معنی یہ نہیں ہے کہ آپ رات میں نماز نہ پڑھیں, بلکہ جو زیادہ کریں گا ظاہر سے اس کو زیادہ اجر ملے گا, یہ تو اس کے لیے جو مجبور ہے, نہیں کر سکتا ہے, بوڑھا ہے, بیمار ہے, تو وہ سو جائے کہ فجر میں اٹھوں گا انشاءاللہ تو پوری رات کا ملے گا, تو وتر اس میں پڑھ کے پھر وہ سو جائے. ٹھیک, وہی اس کے لیے بہتر ہے. جی دوسرا کیا ہے تو آپ اس کو کنٹینیو کر لیجیے. مطلب کنیکٹنگ یہ تھا کہ لیلۃ القدر کی جو پانچ راتیں ہیں ان میں ہم لوگ نے امام کے پیچھے صرف تراویح پڑھ کے پھر نکل جانا ہے, اور بھائی نے سوال کیا لیلۃ القدر میں سمجھ لیجئے آپ تراویح کے بعد اگر اور نفل پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ وتر مت پڑھیے, وہاں سے وتر چھوڑ دیجئے, اور اس کے بعد وتر اپنی نفل نمازوں کے بعد یا دیگر عبادتوں کے بعد جب بھی آپ سوتے ہیں یا پھر رات بھر جاگ رہے ہیں تو فجر سے پہلے سحر کے آخری وقت تک پھر اس کو ادا کر لیں, یہی بہتر ہوگا امام کے پیچھے پڑھ کر آپ نہ نکلیں, اس لیے کہ جب آپ پڑھ لیں گے تو پھر آپ کو جب کہ جاگنے کا ارادہ ہے تو بیٹر ہے اس کو رات کی آخری نماز بنائی جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. میں گزارش کرتا ہوں کہ بس مجھے کچھ دو منٹ دیں, کچھ اناؤنسمنٹس ہیں اور پھر انشاءاللہ ہم اختتام کرتے ہیں.